أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. مغرب کی نماز سے قبل جو ہماری بات ہو رہی تھی وہ یہ کہ علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کے نام پر مکمل ایک دین ہے، اور اس کو وجہ جواز دینے کے لیے کچھ روایتیں انہوں نے سامنے رکھی، اسے استدلال کیا. ایک روایت وہ تھی جو حدیث علی یا حدیث ابن عباس کہہ لیجیے آپ، جس میں انا مدینۃ العلم و علی بابوہا. اس حدیث کو رکھ کر کے گویا کہ علم کی ہر شق کو علی بن ابی طالب سے جوڑا گیا رضی اللہ عنہ. میں نے آپ کو ایک بات یہ بھی کہی تھی کہ علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کے دور خلافت میں یہ باتیں بہت زور و شور سے لوگوں میں پھیلائی جا رہی تھیں کہ آپ اللہ کے رسول کے وصی ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی اللہ کے رسول نے وصیت کر کے گئے کہ میرے بعد علی نے آپ سے دین لو، آپ سے معلومات لو. یہ باتیں اتنی عام تھیں کہ جتنے علماء تھے، عبداللہ بن ابی اوفا عراقی عالم تھے، آپ نے رد کیا جب آپ کے سامنے قضیہ آیا تو. ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا، آپ نے رد کیا جب آپ کے سامنے معاملہ آیا تو. خود میں نے کہا کہ علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ خود جو ہے اس کو بھانپا اور سمجھا کہ یہ کتنا خطرناک مسئلہ ہے، کتنا خطرناک مسئلہ ہے. اس کی خطورت سے آپ واقف ہوئے اور آپ نے مستقل جمعے کے خطبے کا انتخاب کیا، یعنی ممبر کا، بھرے مجمع کے سامنے آپ نے لوگوں کے سامنے باتیں رکھی کہ ایسا کوئی معاملہ میرے سامنے نہیں ہے. میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں اس کے لیے تاکہ آپ سمجھ سکیں. دیکھو کتاب العلم صحیح بخاری کی، حالانکہ اس حدیث کو امام بخاری رحمہ اللہ نے صحیح بخاری کی کئی کتابوں میں لے کر کے آئے ہیں. باب باندھا امام بخاری نے رحمہ اللہ، باب کتابۃ العلم، باب کتابۃ العلم، اور حدیث نمبر ہے 111. امام بخاری رحمہ اللہ نے اس حدیث کو صحیح بخاری میں کم و بیش 10 مقامات پر لائے ہیں، اس کے آس پاس مختلف استنباطات ہیں امام بخاری کے رحمہ اللہ. لیکن کتاب العلم میں لا کر کے امام بخاری رحمہ اللہ یہ بتانا چاہا کہ علم کو لکھ کے رکھنا چاہیے. اب حدیث دیکھیں آپ، امام شعبی رحمہ اللہ کہاں کے عالم دین ہیں؟ عراقی عالم دین ہیں، کوفہ کے. یعنی اس سند پہ آپ ایک نظر ڈال سکتے ہیں. جو میں سند آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں وہ سند پوری کی پوری کوفہ کی ہے، پوری کی پوری کوفہ کی. امام بخاری کے استاذ ہیں محمد ابن السلام، بخارا کے ہیں وہ، لیکن کوفہ میں تھے، وہ کوفہ جا کر ہے، دخل الکوفہ، ایسے الفاظ آتے ہیں ابن حجر کے رحمہ اللہ. وہ کہتے ہیں ان کے استاذ کے سلسلے میں، قال اخبرنا وکیع عن سفیان، سفیان سفیان بن عیینہ کہاں کی؟ ہاں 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 جی، من علماء مکہ، من علماء مکہ. امام وکیع رحمہ اللہ سفیان ثوری سے ہی روایت کرتے ہیں، دونوں کوفہ کے ہیں. سفیان ابن سعید الثوری رحمہ اللہ، وہ مطرف سے، اور وہ امام شعبی سے، اور وہ ابو جحیفہ سے، صحابی رسول، وہ بس آئی. یہ سب کوفی سند ہیں. میں کیوں بتا رہا ہوں یہ بات سند سے متعلق، کہ یہ جو آگے کا جو واقعہ میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں وہ ایک کوفہ سے متعلق ہے. وہ جہاں علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کے سلسلے میں یہ باتیں عام کر دی گئی تھیں کہ آپ کو اللہ کی طرف سے ایک الگ کتاب ہے، ایک الگ معلومات ہے آپ کے پاس جو کسی اور کے پاس نہیں ہے. قرآن ہے، اللہ کے رسول کا دین ہے سب کے پاس، لیکن آپ کے پاس جو ہے وہ سب سے الگ ہے. ایسی باتیں عام تھیں. تو ابو جحیفہ کہتے ہیں کہ میں نے علی بن ابی طالب سے پوچھا، قلت لعلیین هل عندكم کتاب، هل عندكم، کیا مطلب هل عندكم کتاب، یعنی آپ کے پاس ایسی کوئی کتاب ہے جو مما لیس فی عند الناس، لوگوں کے پاس نہیں ہے وہ چیز جو آپ کے پاس ہے کیا؟ یعنی حل ہونا کا کتاب ان
آپ کے پاس ایسی کوئی کتاب نہیں؟ مما لیس فی ایدی الناس، لوگوں کے پاس نہیں ہے، بس آپ کے پاس ہے. آپ نے کہا کہ لا، میرے پاس کیا ہے؟ الا کتاب اللہ او فہم اعطیہ رجل مسلم او ما فی ہذہ الصحیفہ. تین باتیں آپ نے کی، میرے پاس اللہ کی کتاب ہے قرآن مجید، کچھ حدیث رسول میں نے لکھ رکھی تھی وہ میرے پاس ہے، اور کتاب و سنت کا ایک فہم جو ہوتا ہے نا، ایک سمجھ، وہ اللہ نے مجھے عطا کی ہے. اس کے علاوہ کوئی اور چیز ہے کیا؟ نہیں، میرے پاس ہے کوئی چیز نہیں ہے. اس کے پاس، ان کے پاس جو حدیثیں لکھی ہوئی تھی وہ سنائے، وہ ہمارا موضوع نہیں ہے. لیکن آپ نے اس کی نفی کی کہ اللہ اس کے رسول کی جو معلومات، یعنی کتاب اللہ اور سنت رسول ہے، اس کے علاوہ بھی کوئی تیسری چیز ہے کیا میرے پاس؟ وہ میرے پاس نہیں ہے. آپ نے، یعنی کوفہ میں آپ کے تعلق سے کتنا لوگوں میں عام کر دیا گیا کہ خود آپ کو رد کرنا پڑا اس کا. بات واضح ہو رہی ہے آپ کو؟ تو علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ، رضی اللہ عنہ صحابی رسول ہیں، اور آپ خود اس حدیث کے راوی ہیں کہ لا تکذبوا علی فانہ من یکذب علی فلیلج النار. خود اس حدیث کے راوی ہیں، وہ کیسے اللہ کے رسول پر کچھ جھوٹ باندھ سکتے ہیں؟ وہ کیسے اللہ کا نام لے کے جھوٹ بول سکتے ہیں؟ وہ خود اس حدیث کے راوی ہیں، سمجھ رہے ہیں آپ؟ تو آپ کے نام پر ہی جھوٹ بولا گیا. یہ سب چیزیں عام کی گئی لوگوں کے اندر. تو شیعہ نے لوگوں میں جو عام کر کے رکھا تھا کہ علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کے پاس ایک الگ سا دین ہے. مجھے یاد آ رہا ہے، میں مشکات العلوم جو تارا منڈل ہے سٹی مارکیٹ، وہاں حفظ کیا میں. جب میں حافظ ہو گیا تھا، عمر چھوٹی تھی میری لیکن مجھے اچھی طرح یاد ہے، 10 سال کچھ تھے میری عمر، میں ان بہت دیانتداری سے بولوں، مجھے اچھی طرح یاد ہے واقعہ. وہ ایک شخص آیا تھا وہاں پہ، جانتے ہیں نا سٹی مارکیٹ کے آس پاس شیعہ بہت ہیں لیکن ہم کو معلوم ہی نہیں. وہ آیا تھا، آ کے ہم لوگ تقریباً 4-5 بچے حافظ ہو گئے تھے، تو وہ اس کو بولا گیا کہ بھائی یہ بچے حافظ ہیں ایسے ایسے. میں بھی تھا، تو اس نے کہا کہ کتنے پارے حفظ کی؟ میں کہا کہ پورا قرآن. میں کتنے پارے؟ بولے کہ پورا قرآن. کتنے پارے بولو؟ بولے کہ 30 پارے. ہم لوگ سب بولے، اور 10 پارے کب یاد کرتے پوچھا. وہ سچ بتا رہا ہوں میں آپ کو، یعنی ہم ایک شبہ ڈالا اس نے، بس الحمد للہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ. اللہ نے ہدایت نہیں دی تھی تو ہم ہدایت پر نہیں ہوتے. لیکن اس نے پوچھا اور 10 پارے. یعنی یہ ہے تصور، یہ ایک مذاق اور دل لگی کی بات نہیں ہے. اب جائیں گے لوگوں کے پاس، ایک عقیدہ ہے، ایک نظریہ ہے، ایک فکرہ ہے، مسلم مانتے ہیں اس کو، اس کے لیے ان کے پاس دلائل رہیں گے. دلائل کی حیثیت الگ، صحیح ہے ضعیف، دلائل ہیں. میں اس لیے آپ کو اتنی سنجیدگی سے بات کر رہا ہوں کہ علمی اعتبار سے گفتگو کرنے کی ضرورت ہے. تو علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ سے جو پوچھا گیا یہی کہ آپ کے پاس ایک الگ چیزیں ہیں جو نہیں تھی کسی اور کے پاس. بات واضح ہوگی آپ کو؟ جی. بہرحال علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کے نام پر اتنا جھوٹ کھڑا گیا. میں آج آپ کو بتلا رہا ہوں، آج ہم جانتے ہیں نا علی بن ابی طالب کے نام پر کتنا جھوٹ کہا جاتا ہے. میں بتا رہا تھا کہ 1400 سال سے بھی یہی معاملہ ہے. میں ایک حوالہ دیتا ہوں آپ کو سمجھنے کے لیے. صحیح بخاری میں کتاب فضائل اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ سے متعلق جو کتاب ہے، اس میں علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ ان کے فضائل سے متعلق مستقل ایک کتاب ہے، ایک باب ہے کہ باب مناقب علی بن ابی طالب القرشی الہاشمی ابی الحسن رضی اللہ عنہما. رضی اللہ عنہ، علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ سے متعلق کچھ مرویات لے کر آئے امام بخاری رحمہ اللہ ان کے منقبت پر. آخر میں دیکھیے علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ سے متعلق، دیکھو 1, 2, 3, 4, 5, 6 روایتیں لے کر آئے ان کی منقبت پر، مناقب پر، ان کی فضائل پر، 6 حدیث 7 حدیث سے. آخر میں ایک حدیث لائے ہیں جس کے راوی ہیں محمد ابن سیرین رحمہ اللہ. محمد ابن سیرین رحمہ اللہ علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کی فضیلت بتلانے کے بعد لوگوں سے کہا، یعنی ان کے تعلق سے لوگوں، ان کے تعلق سے اہل علم نے کہا کہ فکان ابن سیرین، ابن سیرین یعنی محمد ابن سیرین، کہاں کے آپ؟ کہاں کے آپ؟ بصرہ کے، بصرہ کے ہیں، یعنی علماء عراق میں سے ہیں، علماء عراق میں سے ہیں.
ان کے بارے میں آتا ہے فکان ابن سیرین یرا ان عامت ما یروا عن علی الکذب. محمد ابن سیرین رحمہ اللہ کا یہ موقف تھا کہ علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کے نام پر جتنا کچھ کہا جاتا ہے اس میں عمومی طور پر جھوٹ ہے. عمومی طور پر کیا ہے؟ جھوٹ. یعنی علی بن ابی طالب کا نام آتا ہے تو تھوڑا چوکنا ہو جانا چاہیے. کیوں؟ ایک دین ہے ہمارا, اللہ کے رسول کی بات ہے نہیں ہے دیکھنا چاہیے صلی اللہ علیہ وسلم. میں یہ بات دیکھیں نا, آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ ایک عام سا معاملہ ہے. ابن سیرین رحمہ اللہ جو ہے یہ سمجھتے تھے کہ علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کے نام پر جو کہا جاتا ہے عمومی طور پر کیا ہے, وہ عامت ما یروى عن الکذب. عمومی طور پر آپ کے نام پہ جب کوئی بھی باتیں آتی ہیں, آپ دیکھو ابھی آپ نے بھیجا تھا نا مجھے, سفیان, شیخ سفیان نے بھیجا تھا, پانچے اخوال, باتوں سے ہمیں اعتراض نہیں ہے. آپ نے بھیجا تھا واٹس ایپ پہ ابھی کچھ مختلف باتیں, دوستوں سے متعلق, وفائی سے, وفاداری سے متعلق, زوجین سے متعلق, علم سے متعلق, اخلاق سے متعلق. ٹھیک ہے, باتیں اچھی ہیں. علی نے کہا کیا, وہ مصدر اس کا کہا ہے, بس علی نے کہا, عام سی بات ہے. میرے پاس ایک ویڈیو ہے, میں دکھانا چاہ رہا تھا ابھی آپ کو, لیکن اس میں میوزک ہے, اس میں موسیقی ہے, اس لیے میں نے دکھایا. اس میں دیکھو, اس میں دسیوں باتیں علی نے کہا, علی نے کہا, علی نے کہا. باتوں سے اعتراض نہیں ہے, لیکن کچھ باتیں قابل اعتراض بھی ہوتی ہیں, لیکن بس مجرد علی کا نام آ جائے تو لوگ لے لیتے ہیں رضی اللہ عنہ. یہ بات ہے. علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ اتنے چوکنا تھے اس معاملے کو لے کر, آپ نے لوگوں کے سامنے عمومی طور پر یہ نصیحت کرتے تھے کہ لوگوں کے سامنے ایسی باتیں مت رکھو. دیکھو کتاب العلم جو ہے نا صحیح بخاری کی, میں آپ کو سنا دیتا ہوں, اچانک مجھے نقطہ ذہن میں آیا. صحیح بخاری میں امام بخاری رحمہ اللہ نے مستقل ایک باب قائم کیا ہے, باب من خص بالعلم قوما دون قوم کراہیت الا یفقہوا, کہ لوگوں کے سامنے ایسی باتیں نہیں کرنا چاہیے. کچھ لوگوں کے سامنے کچھ باتیں کیجیے آپ, دقیق باتیں, کچھ لوگوں کے سامنے وہ باتیں نہیں رکھنا چاہیے عامۃ الناس میں, اس لیے کہ وہ شبہات ہی گرفتار ہو جاتے ہیں. علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کے بارے میں آتا ہے, وقال علی حدث الناس بما يعرفون اتحبون ان يكذب الله ورسوله, یعنی لوگوں کو ایسی باتیں کرو کہ جو تبلغ العقول, ان کی باتوں میں وہ باتیں پہنچ سکے, باتیں سمجھ سکے. حتى لا يشتبه عليهم, ان پر وہ باتیں مشتبہ نہیں ہونا, صاف صاف گفتگو کرو ان کے سامنے. باریکیاں جو ہوتی ہیں وہ باتیں عامۃ الناس کے سامنے مت رکھو, ہو سکتا ہے جھٹلا دیں. علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ دین کو پیش کرنے کے سلسلے میں بڑے شوکنہ تھے, اور آج انہیں کا نام لے کر کے جو دھڑیلے سے جو پیش کر دیا جاتا ہے. چلیے یہ باتیں ہو گئی ہیں, میں یہ بتانا چاہ رہا تھا آپ لوگوں کو کہ علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ پر جو جھوٹ گھڑا گیا ہے اس کے لیے وجہ جواز کیا تھا, تبریرات کیا تھی, کس بنیاد پر انہوں نے یہ باتیں کی. یہ بنیادیں جی تھیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی. ایک بات جو ہمارے موضوع سے متعلق ہے, بہت اہم ہے, میں اختصار سے پیش کر رہا ہوں. ہم نے تو مستقل پروگرام کیا تھا اس پر, علم الاسانید اور اس کی اہمیت پر, ایک دن کا پروگرام تھا وہ, غالباً 2012 میں تھا میرے انداز سے. میں اس کا ایک شق پیش کر رہا ہوں آپ کے سامنے, یہ سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ بحیثیت اسلام ایک دین کے علاوہ جتنے بھی مذاہب ہیں ان میں باتیں بے سند ہی ہوتی ہیں, ہے نہیں؟ یہ چار دیواری میں بولنے کی باتیں ہیں نہیں, یہ چوراستے پر ڈنکی کی چوٹ پہ بولنے کی باتیں ہیں, پوری دنیا جانتی ہے. جتنے بھی مذاہب لے لیں آپ, ان کی باتوں کو پیش کرنے کے لیے ان کے پاس کوئی آسانید ہے؟ اللہ کے حوالے سے بات کریں یا کسی بھی ان کے ہاں کسی بزرگ, ان کا کوئی معبود, ان کا کوئی اپنا بڑا, اس کے نام پر پیش کرنے کے لیے ان کے پاس کوئی سند ہے؟ پھر سند کو پرکھنے کے لیے کوئی معیار ہے؟ نہیں. جس طرح سے مسلمانوں پر یہ اللہ کا فضل ہے, احسان ہے کہ ہم چیز کو سند سے پیش کرتے ہیں جب دین کے نام پہ پیش کرتے ہیں تو, اور سند پہ پرکھنے کے لیے پورے معیار ہے ہمارے پاس, بات واضح ہوگی آپ کو. بالکل ویسے ہی مسلمانوں میں جو اہل السنہ ہیں ان میں اہل السنہ کے علاوہ جتنے بھی فرقے ہیں دونوں میں یہی فرق ہے کہ آپ کسی بھی فرقے کو لے لیں, باطل فرقے کو, ان کے پاس باتیں مستند کبھی بھی نہیں ہو سکتی, ہو ہی نہیں سکتی, بات واضح ہوگی آپ کو. ہماری بات چل رہی فی الحال شیعہ سے, شیعہ کے نقطۂ نظر سے میں آپ کو بتلاؤں گا کہ ان کی باتیں کتنی بے سروپا ہوتی ہیں. سند کس چڑیا کا نام ہے ان کو پتا ہی نہیں, جبکہ ہمارے پاس معیار رجال, معیار آراء و رجال نہیں, وہ جو سندیں ہیں وہ محض کسی کا چہرہ دیکھ کے, محض کسی کا خاندان دیکھ کے, محض
ایسے نہیں بلکہ ہمارے پاس معیار ہے، وہ وہاں کے، وہ ان کے والد، وہ ان کے فرزند، اور جو وہ ان کا خونی رشتہ، ایسا نہیں معیار ہے کسی کی ثقافت کا، کسی کی تضعیف کا، کسی کی تجریح کا، ہے کہ نہیں؟ ہمارے پاس شریعت جو ہے، سند جو ہوتی نا، سند کو علماء نے دین کہا، سمجھتے ہیں آپ؟ سند جو ہوتی نا، سند احادیث کی کتابوں میں جو سندیں ہوتی ہی نہیں، قدیم زمانے میں ہر چیز سند سے ہوتی تھی، صرف حدیث کی کتابیں نہیں، تفسیر کی کتابیں اٹھا لو، سیرت کی اٹھا لو، تاریخ کی اٹھا لو، حتیٰ کہ آپ لغت کی کتابیں اٹھا لو قدیم، اس میں ایک سند ہوتی ہے. تو سند جو ہے نا ہمارے پاس دین ہے، تعبیر سمجھ رہے ہیں آپ کتنی دقیق ہے؟ دیکھو ان اسانید جو ہوئے، ان اسانید کو علماء نے دین کہا، یہ معمولی بات نہیں. دیکھو میں آپ کو بتلاتا ہوں، اس کی اہمیت کو جانیے گا آپ لوگ. امام مسلم رحمہ اللہ جلیل القدر عالم دین، آپ کا جو مقدمہ ہے، صحیح مسلم کا جو مقدمہ ہے، وہ صحیح مسلم سے الگ ہے. امام نووی نے اس کی شرح کی، اور دور حاضر میں مولانا عبدالسلام بستوی 1975 میں انتقال ہوا ان کا، انہوں نے بھی اس کی شرح کی، بہت اچھی شرح ہے، اصطلاحات تھوڑی مشکل ہیں بس، آپ پڑھیے گا، بہت عظیم، بہت عظیم کتاب. یہ امام مسلم رحمہ اللہ کا جو مقدمہ ہے، اللہ کے فضل و کرم سے ہم لوگوں نے شیخ انیس کے پاس پڑھا ہے اس کو. دیکھیے آپ یہاں پہ، جی امام مسلم رحمہ اللہ نے باب قائم کیا، باب بیانی ان الاسناد من الدین. سند کیا ہے؟ دین ہے، وہ دین آپ اندازہ لگاؤ، میں آپ کو آگے پڑھاتا ہوں. وَأَنَّ الرِّوَايَةَ لَا تَكُونُ إِلَّا بِالثِّقَاتِ وَأَنَّ جَرْحَ الرُّوَاتِ وَأَنَّ الرِّوَايَةَ لَا تَكُونُ إِلَّا عَنِ الثِّقَاتِ وَأَنَّ جَرْحَ الرُّوَاتِ بِمَا هُوَ فِيهِمْ جَائِزٌ بَلْ وَاجِبٌ. راوی کی جرح کرنا جائز نہیں بلکہ واجب ہے دین کے تحفظ کے لیے. وَأَنَّهُ لَيْسَ مِنَ الْغِيبَةِ الْمُحَرَّمَةِ بَلْ مِنَ الذَّبِّ الذَّبِّ الدِّفَاعِ الذَّبِّ کے معنی الدفاع بل من الذب عن الشریعت المکرمہ. یعنی راویوں کی چھان بین، ان کی تضعیف، ان کی جر و تعدیل کا جو معاملہ ہے، کہا کہ دین ہی. اس کے بعد انہوں نے کئی اہل علم کے اقوال لے کر کے آئے، میں ایک آدھ اقوال آپ کو پڑھ کر کے سناتا ہوں، آپ اندازہ لگائیے کہ سندیں ہمارے پاس کیا معنی رکھتی ہیں. محمد ابن سیرین رحمہ اللہ، میں اسانید نہیں پڑھ رہا ہوں، ٹائم نہیں ہمارے پاس، ہاں میں اصل معاملہ پڑھ، اصل جو قول ہے وہ پڑھ رہا ہوں. محمد ابن سیرین رحمہ اللہ کہتے ہیں ان هذا العلم دین، شریعت کیا ہے؟ دین. ان هذا العلم دین فانظروا عمن تاخذون دینکم، یہ دین ہے. اب تم دیکھو دین تم کس سے لے رہے ہیں، یعنی وہ سندوں میں کون ہے؟ جہلا کہہ رہا ہوں، مجہول ہیں راوی، مجاہیل ہیں، ضعفا ہیں، کون ہے؟ مجروحین ہیں. دیکھنا چاہیے آپ کو دین ہے وہ. فانظروا عمن تاخذون دینکم، آپ دین کس سے لے رہے ہیں آپ کو معلوم ہونا چاہیے. اس کے بعد دیکھو آپ، ابن سیرین کہتے ہیں رحمہ اللہ لم یکونوا یسألون عن الاسناد، پہلے پہلے سندوں کے بارے میں پوچھا نہیں جاتا تھا، کوئی بھی نبی کے حوالے سے بات کرتا تو بات لے لیتے صلی اللہ علیہ وسلم. فلما وقعت الفتنہ، جب عثمان بن عفان کے دور میں فتنہ واقع ہوا، آپ کو قتل کیا گیا آپ کو، اور پھر فتنے رونما ہوئے، تو پھر قالوا سموا لنا رجالکم، پھر کہا جانے لگا کہ آپ جس کے نبی کا نام لیتے ہیں تو آپ کس سے سنیں، آپ تو نبی سے براہ راست نہیں سنیں، اب حوالہ دیجئے آپ کس سے سنیں آپ نے. فینظر الی اہل السنۃ فیؤخذ حدیثہم، اہل السنۃ ہوتے تو ان سے حدیث لی جاتی. وینظر الی اہل البدع فلا یؤخذ حدیثہم، اہل بدعت سے حدیثیں نہیں لی جاتی تھی. اب دیکھیں ایک اور قول عبداللہ بن مبارک کا رحمہ اللہ، جانتے ہیں آپ عبداللہ بن مبارک؟ ابن حجر کہتے ہیں تقریب و تہذیب میں رحمہ اللہ، جمعت الخصال کلها، جتنی اچھی خصلتیں عمدہ صفتیں ہو سکتی ہیں سب اللہ نے آپ میں جمع کر دی. عبداللہ بن مبارک کے اندر رحمہ اللہ، بڑی قداور شخصیت، اللہ اکبر. آپ کہتے ہیں کہ الاسناد من الدین، جیسے الصلاۃ من الدین، الزکاۃ من الدین، الحج من الدین، الجہاد من الدین، بر الوالدین من الدین، ویسی الاسناد من الدین. ولولا الاسناد،
لقال ما شاء من شاء، لقال من شاء ما شاء. اگر یہ آسانیت نہیں ہوتی پھر ہر کوئی کچھ بھی کہہ لیتا، میں بھی کچھ بھی کہہ لیتا، آپ مجھے پکڑ نہیں سکتے، آپ بھی کچھ بھی کہہ لیتے، آپ کو بھی کچھ پکڑ نہیں سکتے. آپ کس بنیاد پہ کہہ رہے ہیں؟ کوئی معیار ہے؟ آپ نے کس سے سنا؟ آپ نے کس سے سنا کہ معیار کیا ہے؟ الاسناد من الدین ولولا الاسناد لقال من شاء ما شاء، پھر آپ بھی کچھ بھی کہہ دیتا. ہر ایک کو ایک اختیار ہو جاتا، سندوں کی وجہ سے لوگ پکڑ میں آئے. العباس ابن ابی رزمہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں عبداللہ بن مبارک کو میں نے یہ بھی کہتے ہوئے سنا، بیننا وبین القوم القوائم یعنی الاسناد، ہمارے یعنی اہل السنہ اور اہل البدع کے درمیان فرق کرنے والی چیز کیا ہے؟ القوائم یعنی الاسناد. وہ بغیر سند کی باتیں کرتے ہیں ہم سندوں کے ساتھ، پھر سند میں کچھ بھی لا کے ڈال لے رہے کسی بھی شخص کو، ایسا نہیں. کون ہے معلوم ہونا چاہیے، ایک عظیم علم ہے یہ، ایک عظیم جو ہے مطلب موضوع ہے یہ. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ مجموع الفتاوی، دیکھو آپ یہ مجموع الفتاوی ہے ابن تیمیہ کا رحمہ اللہ، اس کا صفحہ نمبر 9. پورے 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 دنیا کے میں بات کر رہا ہوں کہ فتاوی ابن تیمیہ اور اس جیسے کچھ اور کتابیں ہیں جہاں ایک ہی طرح چھپتی ہیں. یہاں آپ صفحہ نمبر جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 9 بولیں گے، آپ کہیں اور جائیں گے تو وہاں بھی جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 9 میں وہی چیز ملے گی آپ کو، ہر جگہ اسی طرح سے چھپتے ہیں. دیکھو شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں وعلم الاسناد والروایہ مما خص اللہ به امۃ محمد صلی اللہ علیہ وسلم لا غیر، کسی اور کو نہیں، ہمارے خصائص میں سے ہے. اللہ اکبر. وجعله سلما الى الدرایہ، یعنی جو متن ہے اس متن تک پہنچنے کے لیے سیڑھی ہے وہ سند. وجعله سلما الى الدرایہ فاہل الكتاب لا اسناد لهم یاثرون به المنقولات وهكذا المبتدعون من هذه الامه اهل الضلالات. جس طرح سے اہل کتاب ان کی باتیں بے سروپا ہوتی ہیں، عیسیٰ علیہ السلام تک سند کے ساتھ بات پیش کر سکتے ہیں وہ؟ ابداً الابد الاباد کبھی نہیں پیش کر سکتے. ہم اللہ کے رسول تک اللہ اکبر صلی اللہ علیہ وسلم سند کے ساتھ بات پیش کر سکتے ہیں، وہ بھی صحت پر مبنی. ہم تو ہمارے مخالفین بھی اس کی جو گواہی دیتے ہیں، الفضل ما شہدت به الاعداء. اس کے بعد کہا وانما الاسناد لمن اعظم الله عليه عليه المنة اهل الاسلام والسنة يفرقون بين الصحيح والسقيم. یہ تو اللہ سبحانہ وتعالی کی اہل السنہ پر عظیم نعمت ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے اہل الاسلام کو اور اہل الاسلام میں اہل السنہ کو یہ فضیلت بخشی ہے کہ ہماری ہر باتیں سند والی ہوتی ہیں اور ہمارے اندر معیار ہوتا ہے کہ یہ صحیح ہے یہ سقیم ہے. پھر اس کے بعد آگے وہی باتیں پیش کی ہیں اسی کو پھیلا کر کے ابن تیمیہ نے رحمہ اللہ. منہاج السنہ النبویہ یہ کس باطل فرقے کے رد میں ہے؟ شیعہ کے رد میں. منہاج السنہ النبویہ اس کتاب میں ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے، حالانکہ اس میں آپ کو صرف شیعہ پر رد براہ راست ملے گا ایسا نہیں، اس میں آپ کو یعنی ایک دنیا ملے گی، آپ کو ایک پھیلا ہوا علم ملے گا آپ کو. صرف ایسا نہیں کہ صرف شیعہ پہ براہ راست پوائنٹ اور پوائنٹ نقطے کی شکل میں رد ہے، نہیں، ابن تیمیہ کا علم ایسے ہی پھیلا ہوا. آپ کو بہت کچھ ملے گا اس میں، بہت کچھ ملے گا اس میں، سبحان اللہ. ابن تیمیہ رحمہ اللہ اس میں لکھتے ہیں یعنی منہاج السنہ النبویہ میں، شاید وہ ہو تو ہوگا تو نہیں، جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 8 شاید اس میں، دیکھیں شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں والقوم، والقوم سے مراد یا شیعہ، القوم سے مراد کون ہے؟ الشیعہ. والقوم من اکذب الناس فی النقلیات. منقولات کس کو بولتے ہیں؟ منقولات کس کو بولتے ہیں؟ کتاب السنت کو، کتاب السنت کو. والقوم یعنی الشیعہ من اکذب الناس فی النقلیات ومن اجهل الناس في العقليات يصدقون من المنقول بما يعلم العلماء بالاضطرار انه من الاباطيل. یعنی یہ جو قوم شیعہ ہیں ان کو
منقولات سے کوئی دور کا بھی واسطہ نہیں ہے, منقولات سے کوئی دور کا بھی واسطہ نہیں ہے. اور پھر کبھی کبھار تو یہ منقول یعنی شریعت کے نام پر ایسی چیزیں لے لیتے ہیں جس پر علماء اسلام کا اتفاق ہوتا ہے, اور اول وہلہ میں پہلی نظر ڈالنے سے کوئی بول سکتا ہے کہ بات باطل ہے, شریعت سے اس کا کوئی لین دین نہیں, اس کو یہ دین کا حصہ سمجھتے ہیں. اتنے غبی, اتنے نابلد, اتنی عقل ماری گئی ان کی. اللہ المستعان, بات واضح ہو رہی میرے آپ کو؟ اس کے اثرات اہل السنہ پر کتنے معلوم؟ میری اہلیہ کی آج واٹس ایپ پہ وہ ان کے جو فارغین کا گروپ ہے, اس میں سے ایک طالبہ نے سوال کیا کہ اس ماہ میں شادی کی جا سکتی کہ نہیں کی جا سکتی, کیونکہ یہ مہینہ غم کا مہینہ ہے ایسا کہتے ہیں لوگ. یعنی ہم کس مدرسے میں پڑھے رہے ہیں؟ بریلیوں کی. ہماری بہنیں کس مدرسے میں پڑھ رہے ہیں؟ بریلیوں کی. ایک سلفی ادارے میں, ایک سلفی ادارے کے اندر کے اگر طلبہ اور طالبات کے اندر اگر یہ جراثیم آ کر کے کام کر سکتے ہیں, پھر عامت الناس کا حال کیا ہوگا اندازہ لگاؤ. کتنی ذمہ داری ہے میری اور آپ کی, سمجھ رہے میری بات آپ؟ کتنی خطورت ہے اس میں. جی, تو ابن تیمیہ رحمہ اللہ کے جو میں نے آپ کے حوالے میں نے آپ کے سامنے رکھے, شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے ایک اور جگہ پر لکھا ہے منہاج السنہ النبویہ میں جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 37, وقد اتفق اہل العلم, سمجھ رہے ہیں آپ موضوع کیا چل رہا ہے؟ سند کی اہمیت پہ گفتگو کر رہا ہوں میں, مرویات عالی کے سلسلے میں خاص طور پر سند کے بارے میں بات کر رہا ہوں میں. ابن تیمیہ کہتے ہیں رحمہ اللہ, وقد اتفق اہل العلم بالنقل والروایت والاسناد ان الرافضہ اکذب الطوائف, ان الرافضہ اکذب الطوائف, جتنے بھی باطل فرقے ہیں سب سے زیادہ جھوٹ بولنے والے, جھوٹ جن کے پاس حلال ہو. آپ کو معلوم ہے جو ہر باطل فرقہ نے اپنے فرقے کی تائید میں حدیثیں گھڑی ہیں, معلوم ہے نا آپ کو؟ اہل السنہ کو حاجت نہیں. کیوں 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 حاجت نہیں؟ اہل السنہ کو حدیثیں گھڑنے کی ضرورت نہیں, جو دین ہے نا اسی کو اپنا دین مانتے ہوں, الگ سے ان کی کوئی فکریں نہیں ہیں, الگ سے ان کے کوئی خیالات, الگ سے ان کا کوئی نظریہ نہیں ہے جس کی وجہ سے حدیث گھڑنی پڑے. جو اللہ کے رسول سے ثابت ہے اسی کو دین بناتے ہیں, اہل السنہ حاجت نہیں ہے. لیکن جتنے بھی باطل فرقے ہیں وہ ان حدیثوں کا انکار کرتے ہیں جو ان پر رد کرتے ہیں, اور ان حدیثوں کو بناتے ہیں جہاں ان کی ضرورت پڑتی ہے, سمجھ رہے ہیں آپ؟ اہل علم کہتے ہیں کہ سارے طوائف میں سے اکذب الطوائف شیعہ ہیں, اور سب سے زیادہ التوقی جنہوں نے جھوٹ سے بچا ہے, جھوٹ سے بچا ہے کون سا فرقہ؟ سبحان اللہ العظیم, اہل السنہ فرقہ, اہل السنہ تو اصل دین, اصل الدیانہ, اصل الاسلام ہے. وہ فرقوں میں سے بول رہا ہوں میں آپ کو, کون سا فرقہ ہے جو جھوٹ سے سب سے زیادہ بچا ہوا ہے؟ ہاں ہاں, یا اللہ, اللہ المستعان, حنابلہ, زیدیہ, فرقۃ من فرق الشیعہ, الحنابلہ ہم اصل اہل السنہ, ہم اقرب السنہ من الاحناف والشوافی والمالکیہ, لا تجد احدا من الحنابلہ عنده البدعات والخرافات, فوالله لا تجد احدا منهم, نعم هم كلهم من اهل السنه, اما الشيعة هم اكذب الطوائف, فمن هم الذين اتقوا من الكذب عن الرسول صلى الله عليه وسلم, من هم؟ هناك فرقه, تعرفون عند من اذا ارتكب احد الكبيره مثلا الكذب, اذا كذب احد او اذا كذب احد فعندهم يخرج من الاسلام فليس له نصيب من الاسلام. من هي الطائفه؟ الخوارج. الخوارج لا يكذبون, لماذا؟ لو كذب احد سيخرج من الاسلام فلا يكذبون ابدا. فهؤلاء الخوارج هم ما كذبوا على الرسول صلى الله عليه وسلم, ما اتخذوا الكذب دينا فلا يستحلون الكذب. لو كذب احد فعندهم من الكبائر, لو ارتكب احد الكبيره سيخرجون من الاسلام, اليس كذلك؟ نعم, هذا هو ام ام عربي بول رہا ہوں, اپ لوگ پریشان ہو رہے ہیں, سمجھ رہے ہیں اس بات کو؟ یہ نقطہ واضح ہو اپ لوگوں کو؟ تو خوارج ہیں جنہوں نے اپنے نظریات کے لیے من گھڑت حدیثوں کو کبھی سہارا نہیں بنایا, انہوں نے کبھی حدیثیں بنائی نہیں. کیوں؟ ان کے پاس جھوٹ حرام ہے, اور پھر انہوں نے حدیثوں کا انکار کیا.
انہوں نے کہا کہ حسبنا کتاب اللہ, حدیث رسول کو انہوں نے حجت مانا ہی نہیں. جب مانا ہی نہیں تو حدیث گھڑے گے کیوں؟ بات واضح ہو گیا آپ کو. لیکن شیعہ ہیں اکذب الطوائف, فہم تم؟ اکذب الطوائف ہیں. تو یہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں والکذب فیہم قدیم ولہذا کان ائمۃ الاسلام یعلمون امتیازہم بکثرۃ الکذب. یعنی اہل اسلام جب جب روافض کی بات آتی ہے, شیعہ کی بات آتی ہے, تو جیسے بولتے ہیں نا کسی کا نام آتا ہے تو پہلے جو جو چہرہ اس کا ہمارے سامنے آتا ہے. شیعہ کہتے ہیں, روافض کہتے ہیں, تو کذب ہی سے ان کی پہچان ہے, کذب کے بغیر نہیں. کہاں سے سند ہے ان کے پاس؟ دیکھو میں آپ کو ایک چیز سناتا ہوں. یہ علی بانہ الکبرا جانتے ہیں آپ؟ علی بانہ الکبرا بہت عظیم کتاب ہے. جیسے صحیح بخاری ایک مرجع کی کتاب ہے, عقیدے کے باب میں یہ مرجع کی کتاب ہے. جامعہ میں ابھی جب میرا تعین ہوا تھا اس سے میں سمجھتا ہوں ایک مہینہ پہلے اس کا ہم لوگوں نے تین کتابوں کا ایک دراسہ کیے تھے, دو دن کا محاضرہ تھا حیدرآباد میں. تو اس میں یہ بھی کتاب تھی علی بانہ الکبرا, بہت عظیم کتاب. اس کتاب میں دیکھیں امام شافعی کے سلسلے میں رحمہ اللہ, ابن بطل العبقری رحمہ اللہ اپنی سند سے امام شافعی کا قول نقل کیے ہیں. حرملہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں سمعت الشافعی یقول, میں نے امام شافعی رحمہ اللہ کو یہ کہتے ہوئے سنا کہ لم ارا احدا من اصحاب الاہواء ابحت فی الدعوہ ولا اشہد بالزور من الرافضہ. جتنے بھی اہل الاہواء ہیں, جتنے بھی بدعتی لوگ ہیں, ان میں سب سے زیادہ مبہوت ہونے والے یعنی فبوہیت الذی کفر, ہکے بکے رہ جانے والے. یعنی ایک ٹھوس دلیل دے دیں گے تو پھر ان کے پیر اکھڑ جاتے ہیں, پھر کیا بھی نہیں ان کے پاس گفتگو کرنے کے لیے, باتیں بہت ہوتی ہیں ان کے پاس. ایک دلیل جب اہل السنہ کی طرف سے جاتی ہے تو پھر کوئی جواب نہیں ان کا, سمجھ رہے ہیں آپ؟ پھر کوئی جواب نہیں ان کا. تو جب جو ہے ان سے زیادہ مبہوت ہونے والے میں نے کسی کو نہیں دیکھا, اور ان سے زیادہ جھوٹ بولنے والے بھی میں نے کسی کو نہیں دیکھا روافی سے زیادہ. یہ باتیں معمولی نہیں. آج بھی آپ ان کی کوئی بھی کتاب اٹھا لو, ان کی کوئی بھی تقریر سن لو, آپ جھومنے والے بہت ملیں گے, نعرے بازی لگانے والے بہت ملیں گے, لیکن صبح قیامت تک یہ اپنی بات کے لیے دلیل لا کے دے دیں اور ٹھوس دلیل لا کے دے دیں, اللہ کی قسم کبھی نہیں ہو سکتا. یہ مت واضح ہو گیا آپ کو؟ یہ ایسی بات ہے, آپ عملی طور پر دیکھ سکتے ہیں اس چیز کو کہ اس میں کتنی صداقت ہے. یہ سند کی اہمیت سے متعلق میں نے رکھا کہ اہل السنہ کے ہاں سندوں کا کیا مقام ہے, شیعہ کے ہاں سندوں کا کیا مقام ہے. آپ دیکھیے ہمارے پاس صحیح بخاری ہے, صحیح مسلم ہے. امام بخاری امام مسلم رحمہ اللہ کی جو یہ صحیح ہے نہیں, یہ کیا بس جذباتی ہمارا موقف ہے کہ ہم نے اسے اصح الکتب والا کتاب اللہ کہہ دی؟ جذباتی موقف ہے ہمارا؟ جذباتی موقف ہے؟ ہرگز بھی نہیں. یہ ایک دین ہے, اتنا ٹھوس معیار ہے. آپ علم الرجال کو اگر آپ جائیں گے اندر, اسی لیے آپ دیکھو علم الرجال, میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں بڑی صفائی کے ساتھ, مجھے لاگ لپیٹ کے بات کرنا وہ میرا مزاج ہی نہیں ہے, اللہ کے فضل و کرم سے جو بولتا ہوں میں صاف بولنے کی کوشش کرتا ہوں. علم الرجال کا جو موضوع ہے نا, پڑھتے بہت لوگ ہیں لیکن اس کو ہضم کرنا آسان کام نہیں ہے, آسان کام نہیں ہے. میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ کوئی ہو سکتا ہے عمر آباد میں جامعہ محمدیہ میں, کوئی جامعہ سلفیہ میں, کوئی جامعہ اسلامیہ میں حدیث کا کورس کر لے, لیکن علم الرجال کے کو اس کا تحمل, اس کا متحمل ہو, اس کو سمجھے اور اس کی تحلیل کرے, یہ واقعی واللہ دقت والا کام ہے, واللہ دقت والا کام ہے, ادق فن ہے یہ. تو یہ صحیح بخاری صحیح مسلم کی جو اسانید ہے, یہ کوئی مطلب کوئی بچکانہ حرکت نہیں, کوئی بچوں کا کام نہیں, فضیلت کی سرٹیفکیٹ رکھ کر کے اس کو تولنے کا کام نہیں, یہ جہابزہ کا کام ہے. امام بخاری, احمد بن حنبل, عبد الرحمن بن مہدی, حیب بن سعد القطان, امام نسائی, امام دارقطنی, ابو حاتم الرازی, ابو ذر الرازی, امام ابو داود, امام ترمذی, اور بعد میں امام ذہبی, ابن حجر, عصر حاضر میں شیخ البانی, شیخ مقبل بن ہادی, ایسے رجال کا کام ہے, بچوں کا کام نہیں.
یہ ایسا معاملہ نہیں ہے کہ اول دوم سوم کے طلبہ بیٹھ کے اس میں سمجھنے لگ جائیں. بات واضح ہو رہی ہے آپ کو؟ بال پکانے پڑتے ہیں اور اس میں آدمی کو 30-40 سال لگانے پڑتے ہیں, تب جا کے کچھ آدمی اس کے اندر جو ہے وہ چمک لیتا ہے. بہت ادق فن ہے. تو یہ صحیح بخاری صحیح مسلم کی صحت جو ہے, یعنی تلقت الامت بالقبول, پوری امت نے اسے صحیح کہا ہے. یہ کوئی جذباتی فیصلہ نہیں ہے. اچھی طرح بات واضح ہوگی آپ کو, اس لیے میں تفصیل میں نہیں جانا چاہ رہا ہوں کیونکہ باتیں بہت ہیں, ورنہ میں کہیں اور نکل جاؤں گا. لیکن اس کے برخلاف شیعہ کی جو معتبر کتابیں ہیں, آپ میں سے کسی کو معلوم ہے؟ کوئی 200-300 کتابیں بولو, بس زیادہ نہیں. الکافی محمد ابن اسحاق الکلینی کی, محمد بن یعقوب الکلینی کی, 328 ہجری سنہ وفات ہے ان کا. چلیے ایک کتاب الکافی, احسنتم. جی, اور ہاں نہج البلاغہ, احسنتم بارک اللہ فیکم, اور رحمک اللہ ابو یحیٰ, اور دیکھیں سارے کتابوں پہ تبصرے کرنے کے بجائے میں ایک کتاب پہ تبصرہ کرتا ہوں کیونکہ وہ ہمارے پاس ہے. ابھی میں رمضان میں خریدا اس کو. نہج البلاغہ کہاں ہے؟ ایک کتاب دیکھ رہے ہیں نہج البلاغہ, اس کو مکے سے خریدا میں. یہ شیعہ کے نزدیک وہی حیثیت رکھتی ہے یہ کتاب, جیسے ہمارے نزدیک صحیح بخاری صحیح مسلم کتب ستہ اور دیگر جو ہے احادیث کی کتابیں جو ہمارے پاس حیثیت اور مقام رتبہ ہے اس کا, وہی مقام ہے ان کا, سمجھ رہے ہیں؟ نہج البلاغہ. اب اس کتاب میں جو معلومات ہیں وہ کیا ہیں کہ کل کی کل معلومات علی بن ابی طالب کے نام پر ہیں. کس نام پر ہیں؟ علی بن ابی طالب کے نام پر. میں آپ کو ایک سوال کرتا ہوں بس, کوئی بھی سند صحیح بخاری کی صحیح مسلم کی, بس صحیح ہو, یعنی صحیح ہے کو چھوڑ کے اگر آپ سنانا بداؤ سے سنانا چاہتے ہیں, کوئی بھی ایک سند آپ سنائیے جو صحیح ہو, یعنی آپ سے نہیں ہمارے سے نہیں, یعنی امام بخاری سے لے کر اللہ کے رسول تک کوئی ایک سند سنائیے. ایک بات بتانا چاہ رہا ہوں میں آپ کو, کوئی بھی سند دیکھ کے ہی صحیح سناؤ. اتنی تو بات ہے نا, امام بخاری رحمہ اللہ ان کے استاد سے سنتے ہیں, وہ ان کے استاد سے اور اللہ کے رسول تک, بات ہے نا صلی اللہ علیہ وسلم. میں ایک نکتے کی بات بتانا چاہ رہا ہوں آپ کو, امام بخاری امام مسلم رحمہ اللہ میں ایک باریک سا اختلاف ہے, معلوم آپ کو سند کے مسئلے کو لے کر آنا کا معلوم ہے؟ ہاں آپ دیکھو, یہ امام بخاری امام مسلم ہی کا اختلاف نہیں ہے, دو مواقف ہیں, دو موقف ہیں. علی بن المدینی کا بھی وہی موقف ہے جو امام بخاری کا ہے, امام بخاری نے انہی سے اکتساب کیا ہے. کوئی بول سکتے امام بخاری رحمہ اللہ نے معاصرت پہ اکتفا کیا؟ نہیں کیا. آپ نے ثبوت اللقاء کو ضروری جانا, سمجھ رہے ہیں آپ؟ اگر ایک راوی عنعنہ سے روایت کرتے ہیں تو کہاں کہ جو ہے اس میں احتمال ہے, سماع ہے کہ نہیں ہے, تو ایسی صورت میں صرف امکان اللقاء کہاں کہ امام مسلم نے کفایت کر جائے گی. وہ امام بخاری رحمہ اللہ نے کہا کہ امکان اللقاء نہیں ثبوت اللقاء ہونا. نقطہ واضح ہو آپ کو؟ یعنی صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی صحت کے لیے اتنی باریکیاں, جبکہ علی بن ابی طالب کا انتقال کب ہوا؟ 40 ہجری کو. جبکہ اس کتاب کے مصنف کا انتقال ہوا ان کے 350 سال کے بعد, درمیان میں فاصلہ دیکھ رہے ہیں آپ کتنا گیپ ہے, اور وہ علی کے نام پہ بات پیش کرتے ہیں. ہم لوگ وہ ہیں کہ امام بخاری رحمہ اللہ نے امکان نہیں ثبوت چاہیے, ان کے پاس تو 300 سال کا گیپ ہے اور ان کے پاس مستند ترین کتاب ہے. فرق سمجھ رہے ہیں آپ؟ امام بخاری نے کہا کہ ہم ان سے روایت نہیں لیتے جن سے ہمیں ثبوت اللقاء ثابت نہیں ہے, ثبوت اللقاء ضروری ہے, جبکہ ان کے پاس 300 سال کی مدت کے بعد آنے کے بعد بھی کہتے ہیں کہ ہمارے پاس اس درجے کی کتاب ہے.
جو صحیح بخاری تمہارے پاس ہے. اللہ المستعان. یہ حال ہے ان کے پاس سندوں کا. بات واضح ہو رہی ہے میری آپ کو؟ دیکھو میرے پاس ایک کتاب ہے وفیات الاعیان. سنا ہے آپ نے اس کتاب کا نام؟ کبھی سنا تھا؟ سنا تھا کبھی؟ بہت ممتاز کتاب ہے. الکامل فی التاریخ ایک کتاب ہے معلوم تاریخ پر کس کی؟ ابن الاثیر الجزری کے. احسنتم رحمہ اللہ. ان کی تلمیذ ہے. آپ نے بھی التاریخ الکبیر کتاب لکھنا چاہا لیکن لکھ نہیں پائے. آپ نے وہی کتاب کو دوسرے انداز میں ڈھالا جدید نئے نئے معلومات کے ساتھ. اس میں سن کے ساتھ ہے اس سن میں کیا ہوا اس سن میں کیا ہوا اس سن میں کیا ہوا. انہوں نے حروف الحجا کا خیال رکھا ناموں کے ساتھ تاریخ لکھی. یہ فرق ہے بس. اس میں انہوں نے یہ جو اس کتاب کی مصنف ہیں اس میں بھی اختلاف ہے کون ہے کر کے. امام بخاری کے صحیح بخاری پر اختلاف ہے, صحیح مسلم کے مصنف میں اختلاف ہے, اس کتاب کی مصنف ہی میں اختلاف ہے. چھ جائے کہ جو ہے مصنف مصنف کی زندگی کو پڑھا جائے. اب دیکھو یہاں پر آپ جتنے بازار میں علی کے نام پہ باتیں ملتی ہیں آپ کو اس کا منظر یہی ہے جس کے مصنف میں اختلاف ہے اور مصنف نے علی بن ابی طالب کا نام لے کے لکھتے ہیں جبکہ درمیان میں 300 سال کا فاصلہ ہے, 350 سال کا. اندازہ لگائیے آپ. 274 صفحہ نمبر. یہ ابھی آئی کتاب ہے. دیکھیں الشریف المرتضی. الشریف المرتضی یہ علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کے خانوادے کے 12ویں 13ویں پوتے ہیں علی بن ابی طالب کے رضی اللہ عنہ. ان کی زندگی کے بارے میں جب لکھا ابن خلکان نے رحمہ اللہ, آپ نے لکھا وقد اختلف الناس. الناس سے مراد عام پبلک ہے, العلماء المؤرخون. وقد اختلف الناس فی کتاب نہج البلاغہ المجموع من کلام الامام علی بن ابی طالب. پوری کتاب کس کے نام سے ہے؟ علی بن ابی طالب کے اقوال پر رضی اللہ عنہ. کہ هل هو جمعه ام جمع اخیه الرضی. وقد قیل انه ليس من کلام علی وانما الذي جمعه ونسبه اليه هو الذي وضعه والله اعلم. اے مورخ, اور معمولی مورخ نہیں, دنیا کا متفقہ مورخین میں سے ایک ابن خلکان رحمہ اللہ, وفیت الاعیان معروف کتاب, آپ نے لکھا کہ اس کتاب کے مصنف کے بارے میں اختلاف ہے جس میں علی بن ابی طالب کا مجموعہ ہے. یہ کہ لکھا کون, یہ لکھے کہ ان کے بھائی لکھے. اور صرف اس میں یہ اختلاف نہیں بلکہ یہ اہل علم کے نزدیک ثقہ بھی نہیں ہے, متہم ہے. کس پہ پکڑے گئے, سمجھ رہے ہیں بھائی؟ ایک جو ہے مطلب چوری کرتا ہے, ایک کچھ اور بدکاری کرتا ہے, لیکن ایک شریف آدمی جھوٹ بول دیا پکڑا گیا وہ ڈوب مرنے کی بات ہے اس کے لیے. الا ہے کہ بے حیا ہو, حیا دار آدمی ہو, اس نے جھوٹ کہا جھوٹ واضح ہو گیا, جی نہیں پائے گا وہ, ہے کہ نہیں بولو؟ متہم ہے, متہم بالکذب. مصنف اور مصنف میں اختلاف اور اتنا بڑا فیصلہ. اور علی بن ابی طالب کے وہ اقوال جو آپ کے جو مستند جو ہمیں اقوال ملتے ہیں اسے میل بھی نہیں کھاتے ہیں. بات واضح ہو گیا آپ کو. ایک اور میں حوالہ دیتا ہوں آپ کو میزان الاعتدال کا. ہماری 1400 سال کی تاریخ میں بالخصوص اگر آپ وہاں سے نوٹ کرتے ہیں جہاں سے امام شافعی وغیرہ کا انتقال ہوا, جہاں سے جر و تعدیل تھوڑا پکڑ میں آئی, پکڑ میں جو آیا علم, کافی اہل علم ہے اور جر و تعدیل کا جو علم ہے اور علم الرجال کا جو علم ہے کائنات میں سب سے کم علماء ہیں جو اس میں مہارت حاصل کی. دیگر فنون اسلام کی اس میں آپ کو ایک بڑی تعداد مل جائے گی, لیکن علم الرجال اور علم العلل بالخصوص اس میں تو انگلیوں پہ گنے جائیں گے. بہت کم علماء اس میں مہارت حاصل کی کیونکہ بہت دقیق فن ہے. تو امام ذہبی رحمہ اللہ اس کے ایک جبل ہے, جبل من الجبال میزان الاعتدال. اور آپ کو بتلا دوں امام ذہبی رحمہ اللہ معروف ہے علمی دنیا میں انصاف کی وجہ سے. آپ بہت منصف, بہت منصف, بہت منصف. آپ ان کی کتابیں پڑھو, سیر عالم نبلاء, تاریخ الاسلام پڑھو اور جر و تعدیل پر ان کی تو بیشتر کتابیں ہمارے پاس ہیں اللہ کے فضل سے الحمدللہ. اتنے منصف, یعنی سبوں نے گواہی دی آپ کے انصاف پر, اتنے انصاف سے کام لیا آپ نے کسی پر جب گفتگو کرتے ہیں. تو امام ذہبی رحمہ اللہ نے
دیکھیے علی بن الحسین جلد نمبر 3 ہے اس کی اور صفحہ نمبر 136 جو ترجمہ ہے اس کا نمبر ہے 5531. علی بن الحسین العلوی الحسینی الشریف المرتضی المتکلم الرافضی المعتزلی صاحب التصانیف. اس کے بعد لکھتے ہیں وَهُوَ الْمُتَّهَمْ بِوَضْعِ كِتَابِ نَهْجِ الْبَلَاغَ وَلَهُ مُشَارَكَةٌ قَوِيَّةٌ فِي الْعُلُومِ. اس کے بعد امام زہبی کہہ رہے ہیں وَمَنْ طَالَعَ جو اس کتاب کا مطالعہ کرے گا وَمَنْ طَالَعَ كِتَابَهُ نَهْجَ الْبَلَاغَ جَزَمَ نَهْجُ الْبَلَاغَ جو کتاب ہے جَزَمَ بِأَنَّهُ مَكْذُوبٌ عَلَى أَمِيرِ الْمُؤْمِنِينَ عَلِي بِنْ أَبِي طَالِبٍ ففيه السب الصراح والحط على السيدين ابي بكر وعمر رضي الله عنهما وفيه من التناقض والاشياء الركيكه والعبارات التي من له معرفه بنفس القرشيين الصحابه. يعني کہنا چاہتے ہیں اس کتاب کے بارے میں جو بھی مطالعہ کرے گا انصاف کے ساتھ جزم بان الكتاب اكثره باطل سب بطلان پر مبنی ہے یہ کتاب. یعنی جن کے پاس صحیح بخاری صحیح مسلم کا جو درجہ ہو اس کتاب کی یہ حالت ہے تو ان کا جھوٹا کیسا ہوگا, ان میں کا جھوٹ بولنے والا ان کی نظر میں بول رہا ہوں, ان کی نظر میں سچوں کی یہ حالت ہے ان کے جھوٹوں کا کیا حال رہے گا. اللہ اکبر, نسأل اللہ السلامہ. اندازہ لگا رہے ہیں آپ, یعنی ان کی جو حدیث کی تعریف ہوتی نہیں, حدیث کی تعریف معلوم ہے آپ کو, کئی علماء نے کی, بالخصوص ابن الصلاح رحمہ اللہ نے جو تعریف کی وہ بہت متداول ہوئی. کوئی سنا سکتے ہیں؟ یعنی اس میں اتنی تو بات ہے نا, اتصال ہو اور نقل العدل عن العدل ایسے ہونا نا. ان کے پاس حدیث صحیح کی تعریف یہ ہے کہ نقل الامامی عن الامامی, بس وہ امامیہ میں سے ہونا, بات کہاں تک جانا الى المعصوم, وہ کون ہے علی, ایسی تعریف ان کی. جبکہ اہل السنہ کا دل دیکھو آپ, اہل السنہ والجماعہ اپنی کتب سطح میں دیگر کتابوں میں اہل السنہ تو اہل السنہ اہل بدعات سے بھی روایتیں کی, وہ ایک الگ موضوع میں پیر والی کلاس میں لوں گا انشاءاللہ. اہل بدعت سے بھی روایتیں کی, المبدعون فی الکتب سطح, دیکھا کتاب آپ نے شیخ سعید رسلان کی, ممتاز کتاب, دکتورا کا رسالہ ہے ان کا. اہل بدعت سے بھی روایتیں کی, ہاں اس کی شروع تھے, کب روایت کریں گے اہل بدعت سے, لیکن ان کے پاس ایسا نہیں ہے. ان کے پاس شیعہ کے علاوہ سب کذاب ہیں, سب مرتد ہیں, سب کافر ہیں عیاذا باللہ. تو یہ ان کی یہ سندیں ہیں, اسی لیے شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں منہاج السنہ نبویہ میں جلد نمبر 5 ہے صفحہ نمبر 106, دیکھیں آپ صفحہ نمبر 106. نہیں نا, صفحہ نمبر 106 جلد نمبر 5 میں, صفحہ نمبر 106 میں نہیں ہے عبارت, وہ خیر یہاں سے پڑھ کے سنا دیتا ہوں میں, اس لیے یہاں سے پڑھ کے سناتا ہوں تاکہ آپ کو پتا چلے کہ مصنف کی اصل کتاب سے پڑھنا چاہیے, دیگر حوالے جات سے نہیں. دیکھو یہاں پر شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں وَأَمَّا شَرْعِيَّاتُهُمْ فَعُمْدَتُهُمْ فِيهَا عَلَى مَا يُنْقَلُ عَنْ بَعْضِ أَهْلِ الْبَيْتِ مِثْلِ أَبِي جَعْفَرَ الْبَاقِرِ وَجَعْفَرِ ابْنِ مُحَمَّدِ الصَّادِقِ وَغَيْرِهِمَا وَلَا رَيْبَ أَنَّ هَؤُلَاءِ مِنْ سَادَاتِ الْمُسْلِمِينَ وَأَئِمَّةِ الدِّينِ وَلِأَقْوَالِهِمْ من الحرمة والقدر ما يستحقه أمثالهم لكن كثيرا مما ينقل عنهم كذب والرافضة یہ غور کرنے کی بات ہے والرافضة لا خبرة لها بالأسانيد لا خبرة اے لا تجربہ نہیں ان کو والرافضة لا خبرة لها بالأسانيد والتمييز بين الثقات وغيرهم بل
هم في ذلك من أشباه أهل الكتاب كل ما يجدونه في الكتب منقولا عن أسلافهم قبلوه بخلاف أهل السنة فإن لهم من الخبرة بالأسانيد ما يميزون به بين الصدق والكذب. أهل السنة ان کو تجربہ ہے سندوں کے بارے میں, آپ کوئی بھی حدیث لا کے دے دیں وہ آپ کو چک کر کے بتلائیں گے, آپ کو اصول اور ضوابط کی روشنی میں بغیر کسی ہوا نفس کے, جبکہ ان کے پاس اس کا کوئی اصول ہی نہیں, معیار ہی نہیں. یہ میں آلو سننا ہوں, آپ آلو سننا ہے, درمیان میں ایک دوسرے کی پیٹ تھپکنے کی بات نہیں ہے. اگر آپ باہر نظر ڈالیں تو آپ کو معلوم ہوگا ہم کون ہیں, شیعہ کون ہیں. ہمارے پاس اصول ہیں, ضوابط ہیں, ایک معیار ہے ہمارے پاس, جبکہ ان کے پاس ایسی کوئی بات ہے ہی نہیں. جبکہ یہ جو آپ نے کہا تھا کہ شیعہ کے نزدیک ایک ممتاز کتاب, بلکہ سب سے پہلی کتاب جو مانی جاتی ہے وہ ہے الکافی, محمد بن یعقوب الکلینی کی, 328 ہجری سنہ وفات ہے ان کا. اس کتاب کے بارے میں شیعہ کے معتبر علماء کا موقف یہ ہے کہ وہ کتاب بھی ایسی کتاب ہے جو ان کے آبا و اجداد کی تھی, جو کہیں چھپ گئی تھی, گم گئی تھی, کہیں سے کسی کو ملی تو کہا کہ وہ حق ہے, ابھی آپ پیش کر سکتے ہیں اس کو. سمجھ رہے ہیں آپ, یہ معیار ہے ان کی بنیادی کتابوں کا. اللہ المستعان, علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ سے متعلق چیزیں ثابت نہیں, آپ کے نام پہ کہی گئی ہیں. حتیٰ کہ علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کا جب انتقال ہوا, آج تک بھی پوری دنیا کے مورخین کا اتفاق ہے کہ آپ کی قبر کہاں ہے نہیں معلوم, آپ کی قبر کہاں نہیں معلوم. علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کے انتقال کے تقریباً 300 سال کے بعد ایک فرضی قبر بنائی گئی اور منسوب کیا گیا آپ کے نام پہ اس قبر کو. سمجھ رہے, ابن تیمیہ وغیرہ کے حوالے ہیں مجموع الفتاویٰ میں جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 502 وغیرہ میں, دیکھ لیجیے. تو یہ علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کے نام پر یہ حال ہے. چونکہ بریلویت بیشتر حصہ ان سے غیر معمولی تاثر لیا ہوا ہے, شعوری طور پر یا غیر شعوری طور پر, عام لوگ بھی, عام اہل علم بھی اس سے متاثر ہیں سوائے علماء اہل الحدیث کے. اللہ نے اس طائفہ کو بچا کے رکھا. یہ بھی نہیں ہوتا تو پھر یہ دین, یہ اللہ کے رسول کا لایا ہوا ہے دین, یہود و نصارہ کی طرح ہو جاتا. لا یأتیہ الباطل من بین یدیہ ولا من خلفہ تنزیل من حکیم حمید بل ہو آیات بینات فی صدور الذین اوتوا العلم. اللہ نے اس کے لیے ایک جماعت کو رکھا ہے, یہ نہیں ہوتی تو دین کبھی کے خراب ہو جاتا. نصر اللہ السلامہ. دیکھیں میں آپ کو ایک آخری میں ایک دو باتیں بتا دیتا ہوں. ایک بات یہ ہے کہ علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کے نام پر جو مرویات ہیں, کل کی کل جو آپ جانتے ہیں, پوری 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 حدیثیں پوری کائنات میں کتنی حدیثیں ہو سکتی ہیں کوئی بول سکتے ہیں؟ یعنی حدیث ہم جب بولتے ہیں محدثین کی زبان میں, ہم جب بولتے ہیں نا کہ امام بخاری کو 200,000 حدیثیں یاد تھیں, ان کو 300,000 یاد تھیں, تو کیا مطلب ہوتا اس کا, کیا مطلب ہوتا اس کا؟ نہیں نہیں نہیں, میرا سوال واضح نہیں. شاید آپ, امام بخاری رحمہ اللہ کہتے ہیں نا کہ 200,000 حدیثوں میں سے میں نے انتخاب کر کے صحیح بخاری میں داخل کی ہیں, تو 200,000 حدیثیں ہیں اللہ کے رسول کی صلی اللہ علیہ وسلم. احسنتم احسنتم, یعنی جیسے انما الاعمال بالنیات ہے, خیر اس کی مثال چھوڑیے, جیسے المسلمون من سلم المسلمون من لسانی و یدی, اس کی سند ایک ہی نہیں ہے, کئی سندوں سے وہ حدیثیں بھی ملتی ہیں. من کذب علی متعمدا نظر اللہ من سمع مقالتی, اس کی ایک ہی سند نہیں, اس کی کئی سندیں ہیں, سب سندوں کو ملا کے وہ اتنی حدیثیں کہلاتی ہوں, یعنی اس کی 50 سندیں ہیں تو 50 حدیثیں ہیں وہ, یہ مطلب. سمجھ گئے؟ کل کل, یعنی آپ کو معلوم ہے امام بخاری کا جو دور ہے 3rd صدی ہے نا, وہ حدیثیں جو بیان کرتے تھے علماء یا لکھتے تھے کتابوں میں سند سے لکھتے تھے نا, 4th صدی میں, 4th صدی میں بھی ایسی ہی, 5th صدی میں بھی ایسی, اس کے بعد بھی ایسی ہی تھا کیا؟ ابن کثیر رحمہ اللہ نے تفسیر لکھی تو سند سے لکھا کیا آپ نے؟ لیکن ابن جریر نے لکھا تو 5th صدی وہ صدی ہے جہاں سندوں سے بیان کرنا بند ہو گیا, 6th صدی میں نہیں تھا ایسا. سمجھ رہے ہیں آپ؟ سوال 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 سمجھو, ان کو انعام دیں گے انشاءاللہ, کسی کے اوپر ڈال دے تو انعام کو, ہاں وہ انعام. سوال یہ کہ 5 صدیوں تک جتنا بھی کچھ بیان کیا گیا ہے, چاہے تفسیر ہو, چاہے حدیثیں ہو, چاہے سیرت ہو, چاہے تاریخ ہو, جو بھی بیان کیا گیا سندوں سے,
پانچویں صدی تک، چھٹویں صدی میں نہیں. تو یہ پانچ صدی تک جتنے بھی علماء نے بے بڑی تعداد میں علماء نے سندوں سے پیش کیا ہے، کل ملا کے سندیں کتنی ہو سکتی ہیں اندازہ لگا سکتے ہیں آپ؟ اس کا اچھا دراسہ کون کیا معلوم؟ ڈاکٹر ضیاء الرحمن اعظمی حفظہ اللہ، الجامع الکامل کے مقدمے میں آپ نے کہا کہ کم و بیش کتنے ہو سکتی ہیں، کتنے ہو سکتی ہیں؟ کہا کہ 50,000 کے قریب. کتنے؟ 50,000 کے قریب. مختلف سندیں، ابن ابی دنیا کا موسوع آیا دیکھا آپ نے 10 جلدوں میں، وہ معروف ہے. اس میں وہ سندیں ہیں جو آپ کو عام جگہ نہیں ملیں گے. آپ الادب المفرد میں وہ سندیں ہیں جو آپ کو عام کتابوں میں نہیں ملیں گی. یہ چیز تو اس طرح سے میں یہ کہنا چاہوں آپ کو، اتنے سارے سندیں لیکن احادیث جو کل کی کل ہیں، الجامع الکامل میں دعویٰ کیا انہوں نے کہ جو میں نے سارے حدیثیں جمع کر دی. میں جب گزشتہ سال گیا تھا سفر حج پہ تو ان سے موعد لے کے گیا تھا ان کے گھر، ان سے میں نے ویڈیو بلا دیکھا نا آپ کی ویڈیو وہ جی، ان سے میں نے بہت سارے سوالات کیے تھے. یہ بھی پوچھا تھا کہ الجامع الکامل کیسے پڑھنا چاہیے، تو انہوں نے کئی باتیں کہی. میں نے آخر میں ایک سوال ان سے یہ بھی کیا تھا کہ آپ نے یہ جو دعویٰ کیا ہے کہ جو ہے الجامع الکامل میں دنیا کی جتنی بھی حدیثیں میں نے اکٹھا کر دی ہیں، تو میں ان سے یہ پوچھا کہ جو ہے مطلب یعنی کوئی استدراک کر سکتا آپ پہ؟ تو آپ نے کہا کہ 5% کی حد تک. پھر میں نے ان سے یہ سوال کیا کہ آپ جن اصولوں کی بنیاد پر حدیث کو صحیح کہے ہیں یا ضعیف کہے ہیں اور صحیح کہہ کر کے داخل کیے اس میں، عام محدثین کے کا معیار بھی وہی ہے یا کچھ الگ معیار ہے؟ کہا کہ دنیا کے جتنے بھی محدثین ہوتے ہیں 95% متفق ہوتے ہیں، 5 میں کہیں کہیں 19-20 کا فرق ہوتا ہے. اس اعتبار سے الجامع الکامل میں کتنی حدیثیں ہیں جو صحیح جو انہوں نے جمع کی ہیں؟ ایک مجموعی اعتبار سے 3,500 سے 4,000 کے اندر اندر، یعنی اتنی حدیثیں ہیں جو 3,500 سے 4,000 کے اندر اندر. اس میں یہ مجموعہ دیکھ رہے ہیں آپ تقریباً 15,000، کتنے 15,000 صرف انہیں علی کے نام پر ہیں. کل ملا کے کتنے؟ کل ملا کے 3,500 سے 4,000 کے آس پاس. جبکہ اس میں کتنے ہیں؟ صحیح بخاری میں جو ہیں وہ ساری حدیثیں نہیں مقرر ہیں. ابن حجر رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ اس میں 2,500 کے قریب ہیں تکرار کے بغیر، لیکن جو 7,500 حدیثیں صحیح بخاری میں اسے 7,500 بھی مانتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ ہر سند ایک حدیث کا مقام رکھتی ہے. سمجھ کے بات آپ؟ جی بالکل. ویسی اس میں 15,000 ہیں. ابھی میں نے ہمارے بھائی اختر کو کل مکلف کیا تھا کہ جلد نمبر 1 لیں اور اس میں کم و بیش کتنے ہیں؟ نہیں، کل حدیثیں کتنے ہیں؟ 2,000 کے اوپر ہیں، اس میں 1,000 کے قریب ضعیف ہیں. سمجھ رہے ہیں آپ؟ وہ بھی ایک فرد کا دراسہ ہے، ایک فرد کا دراسہ. اور دقت کے ساتھ دراسہ کریں گے تو وہ مسئلہ نکلے گا. علی کے نام پر اتنی ساری چیزیں جمع کر دی گئی ہیں جو ثابت نہیں ہیں آپ سے. بیشتر ضعاف، بیشتر موضوعات. بہت واضح ہو رہی ہے آپ کو؟ جی. علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ سے جو کل حدیثیں جو مروی ہیں کتنی ملتی ہیں؟ کتنی ملتی ہیں؟ 550 کے آس پاس، 550 کے آس پاس. اس میں صحیح ہیں کے اور کم ہو جاتے ہیں، صحیح بخاری کے اور کم ہو جاتے ہیں. کل حدیثیں جو علی بن ابی طالب کے نام پر ہیں وہ تقریباً کتنے ہیں؟ 550. سب سے زیادہ کس سے ہیں؟ ابو ہریرہ سے، متفق طور پر رضی اللہ عنہ، 5,000 سے زائد. اب دیکھیں یہاں ایک بات بتلاتا ہوں میں آپ کو، غور طلب ہے ذرا سمجھے گا اس بات کو. حدیثیں اللہ کے رسول سے صلی اللہ علیہ وسلم کی صحابی نے کتنے بیان کی ہیں اس کے اعتبار سے ان کی فضیلت بنتی ہے کیا؟ اس کے حساب سے ان کی فضیلت بنتی ہے. خلفائے اربعہ میں سب سے زیادہ حدیثیں مروی ہیں کن سے؟ علی بن ابی طالب سے، اس کے بعد عمر سے، اس کے بعد عثمان سے، اس کے بعد ابو بکر صدیق کے. آپ افضل الخلق بعد الانبیاء، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ انبیاء کے بعد افضل الخلق پوری کائنات میں، متفق طور پر. آپ کی روایتیں اتنی کم ہیں. ابھی امام بخاری رحمہ اللہ کی ایک کتاب جو ہے آئی ہے، چھپ گئی ہے، کتاب الوحدان، نام کیا ہے؟ یعنی وہ صحابی جن سے صرف ایک ہی حدیث مروی ہے، امام دارالقطنی نے لکھا. ابھی ہمارے پاس امام مسلم کی کتاب آئی ہے، کتاب الوحدان، دیکھا آپ نے؟ کل رکھا تھا میری جگہ پہ رکھی ہوئی تھی، امام مسلم کی کتاب الوحدان والمنفردات. یعنی ایک صحابی سے ایک ہی روایت، حکیم ابن حسن الکلفی رضی اللہ عنہ، ایک ہی حدیث ہے آپ سے، دوسری کوئی حدیث نہیں. آپ کی فضیلت گھٹ گئی اس میں؟ یہ ایک الگ موضوع ہے، میں ابھی نہیں بیان کر سکتا آپ کو تفصیل سے، ہم پیر والی کلاس میں رکھ سکتے ہیں اس موضوع کو کہ صحابہ کی روایتیں کسی سے کم کیوں ہوتی ہیں.
ازواج مطہرات میں آپ دیکھو ام المؤمنین عائشہ سے کتنی روایتیں ہیں رضی اللہ عنہ، ہزار سے زائد، جبکہ سودا رضی اللہ عنہ سے صرف تین، جویریہ رضی اللہ عنہ سے صرف پانچ، ام حبیبہ رضی اللہ عنہ سے صرف سات۔ اس سے ان کی فضیلت گھٹ جاتی ہے، وہ ایک الگ معاملہ ہے، وہ ایک الگ معاملہ ہے۔ زبیر بن عوام رضی اللہ عنہ مقام اور مرتبے میں ابو ہریرہ سے بڑے ہیں کہ نہیں ہیں؟ ان کا دسویں حصے کا دسواں حصہ بھی نہیں ہے ان کی روایتیں، جو ان کی طلحہ بن عبید العشر مبشرہ میں سے 22 روایتیں ہیں ان کی صرف۔ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ مارکہ میں میدان کے شہسوار تھے آپ، سیف بن سیف اللہ تھے آپ، 10 حدیثیں بھی ثابت نہیں ہیں آپ کے اللہ کے رسول سے صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس سے کسی کا مقام نہیں بنایا جا سکتا، اس کی توجیہات الگ ہیں، اس کے اسباب الگ ہیں، کسی کی روایتیں کتنی، کسی کی روایتیں کم، کیا کیسے ہیں۔ بات میری واضح ہو رہی ہے آپ لوگوں کو؟ یہ بہت اہم مسئلہ ہے، اس مسئلے کو لے کے جذباتیت کے تحت سمجھتے ہیں کہ علی بن ابی طالب اللہ کے رسول کے خان وادے کے، آپ یہ اتنے ہی، اور ایک شخص خیبر کے بعد آتے ہیں 5000 روایتیں ان کی، بات ایسی نہیں ہے، معاملہ ایسا نہیں ہے۔ میں بولوں نا، میں اس میں آپ کو تفصیل میں نہیں جا رہا ہوں، اس موضوع کے لے کے میں آپ کو مستقل موضوع لے کے آؤں گا انشاءاللہ، کہ کس کن اسباب کیا ہیں روایتیں کم ہونے کا، اسباب کیا تھی کسی کی روایتیں زیادہ ہونے کا۔ ہم جانتے ہیں مخسرین کون ہیں، مسند احمد اٹھا کے دیکھو آپ، ابو بکر، عمر، عثمان، علی، اس کے بعد عشر مبشرہ، پھر مخسرین کی روایتیں بیان کی انہوں نے، پھر قبائل کے طور پر۔ تو مخسرین کیوں کر بنے، وہ اس کے اسباب ہیں۔ علی بن ابی طالب کو وہ موقع نہیں مل سکا، اس کے اسباب ہیں، وہ ہمارا موضوع نہیں ہے، لیکن یہ بتانا چاہ رہا ہوں آپ کی جو مرویات ہیں 600 سے اندر ہیں، صحیح بخاری میں تکرار کے بغیر 36 ہیں، تکرار کے ساتھ 98 روایت ہیں آپ کی، بس اتنا ہی، اس سے آپ کی فضیلت نہیں بنتی۔ بات واضح ہو گئی؟ فضیلت کے لیے ایک غیبی چیز نس چاہیے، اس کے لیے آپ نے کتنی حدیثیں بیان کی ہیں، وہ ایک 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 خارجی چیز ہے، وہ منصوص نہیں ہے۔ وہ بات واضح ہو رہی ہے آپ کو؟ اللہ کے رسول نے کہا کہ علی بن ابی طالب اتنی روایتیں پیش کریں گے، وہ خارجی چیز ہے، منصوص نہیں ہے وہ، اور فضیلت منصوص ہونی چاہیے۔ چلیے آخری میں ایک بات، وقت ختم ہونے جا رہا ہمارا، ہم دیکھتے ہیں کہ علی بن ابی طالب کے نام پر جو باتیں پیش کی جا رہی ہیں ٹھیک ہے۔ پہلی بات، یہ ہمارا طریقہ ہونا چاہیے کہ ہم اس پہ روک لگائیں، لوگوں کو احساس دلائیں، جس کے نمبر سے آپ کو آ رہا نا، آپ پہلے فوراً بھیجیے، فوراً بولیے ان کو، بھائی آپ ایسا بچیے، یہ علی بن ابی طالب کے نام پر اقوال زرین مت پیش کیجیے، آپ علمی اسلوب اختیار کیجیے اور سمجھانے کی کوشش کیجیے۔ گروپ میں آتا ہے، اپنی علمی لیاقت استعمال کیجیے اور جو ہے سمجھانے کی کوشش کیجیے۔ میں ایک نئی چیز کہنا، نئی چیز مطلب ایک جو ایک زائد چیز کہنا چاہ رہا ہوں، وہ یہ ہے کہ آج علی بن ابی طالب کے نام پر جو باتیں پیش کی جاتی ہیں ٹھیک ہے، بہت شہرت حاصل کر گئی ہیں، حسن حسین کے نام پر جو باتیں پیش کی جاتی ہیں بہت شہرت کر گئی ہیں، فاطمہ کے نام پہ جو باتیں پیش کی جاتی ہیں رضی اللہ عنہ بہت شہرت اختیار کر گئی ہیں۔ اب ہم کو ضرورت ہے ان باتوں کو پیش کرنے کی جن کو دبایا گیا ہے، جن کو مسخ کرنے کی کوشش کی گئی ہے، اور جن کو اچھالنے کی اور اٹھان لانے کی اور لوگوں کے سامنے بیان کرنے کی ضرورت ہے۔ میں آپ کے سامنے چند روایتیں پیش کرتا ہوں، علی کے نام پہ اب یہ روایتیں لوگوں کے سامنے پیش کرنے کی ضرورت ہے۔ دیکھو، علماء کا ایک طریقہ رہا ہے، علماء کی سنت یہ رہی ہے کہ وہ جس جگہ میں ہوتے ہیں وہ اس اعتبار سے حدیثیں پیش کرتے ہیں۔ یعنی مان لیجئے ایک ایسا علاقہ ہے جہاں علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کی تکفیر کی جا رہی ہے، ضرورت ہے کہ آپ علی بن ابی طالب کی ایک ایک فضیلت بیان کریں۔ اب ایک ایسے علاقے میں ہے جہاں صدیق اکبر اور عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ شیخین پہ سب و شتم ہے، آپ ان کے فضائل بیان کیجئے آپ وہاں پہ، سمجھ رہے ہیں آپ؟ اب دیکھتے ہیں کہ فاطمہ رضی اللہ عنہ کی بات آتی ہے تو بولتی ہیں کہ جو ہے مطلب واقعی ایسی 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 خاتون کائنات میں نہیں۔ ٹھیک ہے، آپ ایسی جگہ میں ام المؤمنین عائشہ کو پیش کیجئے آپ، جہاں ام المؤمنین عائشہ کو پیش کیا جا رہا ہے، فاطمہ رضی اللہ عنہ کو گرایا جا رہا ہے، آپ وہاں فاطمہ رضی اللہ عنہ کے فضائل بیان کیجئے۔ یہ وتیرہ ہے اہل اسلام کا، علماء کا۔ میں آپ کو ایک دو مثالیں دیتا ہوں، ایک کتاب دیکھ رہے ہیں آپ، یہ کتاب دیکھ رہے ہیں آپ، خصائص علی بن ابی طالب۔ اس کتاب کے لیے اللہ بہتر جانتا ہے میں نے کتنی کھوج کی، کتنی مطلب محنت کی، کتنا چلنا پڑا، کتنا دوڑ لگانا پڑا، اور کتنا جو ہے مطلب اس کے لیے پریشانی اٹھانی پڑی۔ یہ خصائص علی بن ابی طالب ہے رضی اللہ عنہ، یہ امام نسائی رحمہ اللہ کی بہت ہی عظیم الشان کتاب ہے،
دمشق میں آپ نے لکھی ہے اس کتاب کو، اسی بنیاد پر قتل کیے گئے آپ۔ بہت بہادر عالم دین، بہت جری عالم دین امام نسائی رحمہ اللہ، آپ ان کی سیرت پڑھ کے دیکھو۔ امام نسائی رحمہ اللہ جب دمشق گئے، اور دیکھو آپ جو تقریب و تہذیب نے ابن حجر کی، اس میں کتب سطح کے علاوہ کچھ اور بھی کتابوں کی روایت روات ہیں، معلوم ہے نا، جیسے صحیح بخاری ہے، امام بخاری کی اور بھی کتابیں علی ادب المفرد ہیں، جزو فی رفع الیدین ہیں، خلق افعال العباد ہیں، اس کی بھی روات اس کے اندر ہیں، صحیح مسلم کے ساتھ اس کا مقدمہ ہے، سنن ابی داؤد کے ساتھ کتاب المراسیل کی بھی روات اس میں ہیں۔ ویسے ہی صرف سعاد لکھا ہوا رہتا ہے، دیکھا آپ نے تقریب و تہذیب میں، ایک مطلب چکر لو، اسی کے راوی ہیں، انہی کی روات کا مجموعہ ہے وہ۔ تو امام نسائی رحمہ اللہ نے سیر اعلام نبلاء میں امام ذہبی نے لکھا ہے رحمہ اللہ، ہے کتاب، ہے کتاب، یہاں پر ہے، یہاں پر ہے، میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ امام ذہبی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ جب یہ گئے دمشق میں، جانے کے بعد اس کتاب کو لکھا، اس کتاب کو لکھنے کے بعد یعنی بہت لیدے ہوئی، آپ کو خطر کی دھمکیاں دی گئیں، آپ سے پوچھا گیا کہ کیوں آپ نے ایسا کیا، آپ نے کہا کہ جو ہے جب میں بصرہ میں تھا تو وہاں پر علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ بصرہ اور کوفہ میں ان کی تائید میں لوگ تھے، تو میں نے شیخین کی فضائل بیان کی، ابو بکر صدیق عمر بن خطاب کی، جب دمشق آئے تو وہاں علی بن ابی طالب پر جو ہے لیدے ہو رہی تھی، تو وہاں میں نے یہ کتاب لکھی۔ یہ آج کے دور میں ہمیں علی بن ابی طالب ہی کے نام پہ صحیح ان کی وہ مرویات پیش کرنی چاہیے جسے دبایا گیا ہے۔ میں آپ کو سناتا ہوں کچھ، آپ کو علی بن المدینی رحمہ اللہ ان کے بارے میں آتا ہے اس میں تاریخ مدینۃ السلام، تاریخ بغداد ہے ہمارے پاس الحمدللہ وحدہ، اس کی جلد نمبر 14 صفحہ نمبر 129، اس میں علی بن علی المدینی رحمہ اللہ، بہت عظیم عالم دین علی بن المدینی رحمہ اللہ کے بارے میں یہ بات بڑی معروف تھی، یحییٰ بن معین رحمہ اللہ کہتے تھے کہ جب آپ بغداد کو آئے تو آپ نے سنت کو ظاہر کیا، یعنی سنت کو ظاہر کیا، کیا مطلب، یعنی اہل السنہ کے موقف کو پیش کیا۔ جب آپ بصرہ کو آئے تو آپ نے مطلب اظہر تشیع، یعنی ایسے لگ رہا تھا کہ آپ شیعہ ہیں، یعنی وہاں ضرورت تھی علی بن ابی طالب کے فضائل کو بیان کرنے کی، تو وہاں پہ وہ بیان کیا۔ تو جس دور میں ہم جی رہے ہیں، علی بن ابی طالب کے نام پہ جو مختلف باتیں پیش کی جاتی ہیں، ٹھیک ہے، ہم کو علی بن ابی طالب کے نام پر اب کیا پیش کرنا چاہیے، میں آپ کو کچھ ہدایات دے رہا ہوں۔ علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کے کئی مرویات ہیں، میں آپ کو اصل کتاب سے پڑھ کے سناتا ہوں، سنن ابی داؤد ہے، دیکھیں سنن ابی داؤد کتاب الوتر، اس میں 1521 حدیث نمبر، سند چھوڑ دیتا ہوں میں، دیکھیں اسماء ابن الحکم الفزاری رحمہ اللہ، وہ کہتے ہیں سمعت علی، حدیث غور سے سنیے گا، اس حدیث کو پیش کرنے کی ضرورت ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ جو لوگ واٹس ایپ میں یا ایسے سوشل میڈیا میں اچھی مہارت رکھتے ہیں، تیزی دکھاتے ہیں، آپ ان حدیثوں کو فوراً عام کیجیے، اس کو مختلف شکلیں بنائیے، کتنی اچھی شکل بنا سکتے ہیں بنائیے، اور اس کو جو عام کیجیے اس کو۔ وہ کہتے ہیں کہ میں نے علی بن ابی طالب سے سنا رضی اللہ عنہ یقول، وہ کہتے تھے کنت رجلا، میں ایک ایسا آدمی ہوں، اذا سمعت من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیثا نفعنی اللہ منہ بما شاء ينفعنی، میں جب کسی سے حدیث سنتا ہوں تو اس حدیث سے مطلب میری یہ امید ہوتی ہے کہ اللہ مجھ سے اسے فائدہ پہنچائے گا، میں اس سے مستفید ہوں گا، عمل کروں گا، یہ مطلب ہے۔ اب دیکھو واذا حدثني احد، میں جب اللہ کے رسول سے حدیث سنتا ہوں تو حدیث سے میں مستفید ہوتا ہوں، لیکن واذا حدثني احد من اصحابی، جب صحابہ میں سے کوئی صحابی مجھے اللہ کے رسول کی حدیث بیان کرتے تھے، استحلفتہ، میں بولتا تھا کہ اللہ کی قسم کھا کے بولو اللہ کے رسول سے سنیں آپ، فاذا حلف لی، جب وہ قسم کھاتے تو صدقتہ، میں ان کی تصدیق کرتا تھا، قال، لیکن یہ جو میں حدیث سنانے جا رہا ہوں عام صحابہ سے نہیں، صدیق اکبر سے، کہا کہ وحدثنی ابو بکر وصدق ابو بکر، یعنی میں نے آپ سے استحلاف نہیں کیا، میں نے آپ سے قسم نہیں کہلوائی، آپ نے سچی کہتے ہیں، آپ کہاں سے کہتے ہیں، سمجھ رہے ہیں آپ، والذی جاء بالصدق وصدق بھی، اللہ کے رسول اللہ نے ان کی تصدیق کی، مجھے دوسرے بیان کرتے تھے تو میں بول استحلفتہ، قسم کھاؤ، قسم کھاتے تو صدقتہ،
صدیق اکبر بیان کرتے ہیں تو کہتے ہیں یہ جو میں حدیث بیان کرنے جا رہا ہوں میں کسی اور صحابی سے نہیں صدیق اکبر سے کہہ رہے کہ وحدثنی ابو بکر وصدق ابو بکر انه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما من عبد يذنب ذنبا فيحسن الطهور ثم يقوم فيصلي ركعتين ثم يستغفر الله الا غفر الله له ثم قرأ هذه الآية والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله إلى آخر الآية. علي بن أبي طالب رضي الله عنه يقول ماذا؟ إذا حدث أحد من أصحاب الرسول صلى الله عليه وسلم يستحلف، لكن إذا حدث أبو بكر الصديق رضي الله عنه كان يصدق مباشرة لأنه لم يكذب قط في حياته. الله أكبر، فهمتم هذا؟ لابد أن ينشر هذا الحديث. علي بن أبي طالب رضي الله عنه هي حديث معروف أور بصحابة سي، لیکن من مروياته لابد ان تنشر هذه الروايه لابد. اس لیے کہ اس پوائنٹ کو ہائی لائٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ آپ نے کہا کہ مجھے صدیق اکبر نے بیان کیا، پھر مجھے ابھی حاجت نہیں. بات واضح ہو رہی ہے آپ کو؟ دیکھیں ایک اور چیز، ابوبکر صدیق کے بارے میں آپ کا کیا موقف تھا؟ آپ کہہ دیتے تو کہہ دیتے، پھر مجھے استحلاف کی ضرورت نہیں. لیکن اس کے برخلاف ایک میں موضوع روایت سناتا ہوں، کتنی کتنی مطلب متضاد ہے. دیکھو سنن ابن ماجہ کہاں ہے؟ سنن ابن ماجہ آئیے، سنن ابن ماجہ، اچھا خیر ٹھیک ہے، لباس سنن ابن ماجہ میں ایک کتاب ہے تاکہ آپ حدیث آپ کو یقین دہانی کے لیے. سنن ابن ماجہ میں ایک روایت ہے جس میں جو کتاب افتتاحی صلاح بالکل مقدمے میں ہے، حدیث نمبر دیکھ لیجیے آپ 120، موضوع روایت علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ نے کہا، موضوع روایت ہے، الفاظ دیکھو آپ، انا عبداللہ، انا وہ اپنے بارے میں کہنے انا عبداللہ و اخو رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں عبداللہ ہوں، میں اللہ کے رسول کا بھائی بھی ہوں، اور وہ انا صدیق الاکبر، میں صرف صدیق نہیں ہوں، میں ہی صدیق اکبر ہوں. سمجھ رہے ہیں آپ؟ لا یقولها بعدی الا کذاب، یہ بات میرے بعد کوئی کذاب ہی کہہ سکتا ہے کہ نہیں میں عبداللہ ہوں، میں اللہ کے رسول کا بھائی ہوں، اور صدیق اکبر کون ہے؟ میں ہوں، کوئی اور نہیں. علی بن ابی طالب جیسے متواضع انسان کی زبان سے ایسے الفاظ کبھی بھی نہیں نکلتے. موضوع روایت ہے، سند کے اعتبار سے علی بن ابی طالب، دیکھو کتنی ایسی روایتیں ہیں جو صدیق اکبر کی شان میں محدثین نے موضوع قرار دیا، کیونکہ صدیق اکبر کی شان کے لیے موضوع روایت کی حاجت نہیں ہے. صحیح سند کافی، دو بھی ملتے تو کافی ہے. علی بن ابی طالب کے نام پر بھی محدثین نے یہی رویہ اختیار کیا، صحیح ہے تو لیتے، ضعیف ہے تو چھوڑ دیتے. ام المؤمنین خدیجہ، ام المؤمنین عائشہ، دیگر ازواج مطہرات، دیگر صحابیہ، کوئی بھی بات ہو، خود اللہ کے رسول کی شان میں بھی کوئی بات ہو، صحیح سر سے ہو تو محدث نے ٹھکرا دیا، اس کو حاجت نہیں اس کی. سمجھ رہے ہیں آپ؟ بات واضح ہو گئی. پھر صدیق اکبر کا تو نام تو بعد میں آتا ہے، اللہ کے رسول کے نام پر ہی محدثین نے، آپ کے نام پہ نہیں ہے تو چھوڑ دیا، آپ کو لیا نہیں اس کو، اگر ضعیف اور موضوع ہو تو. پھر علی بن ابی طالب کی شان میں کیوں؟ اس طرح کی روایتوں کو ابھی عام کرنے کی ضرورت ہے. ایک حدیث بہت عام بہت عام بہت عام بہت عام ہوئی ہے کہ الحسن والحسین سیدہ شباب اہل الجنہ، ٹھیک ہے؟ کون اس کے راوی ہے معلوم آپ کو؟ عمر بن خطاب کے فرزند، یہ شیعہ محتاج ہیں عمر کے گھر سے اس حدیث کو لینے کے لیے. بات واضح ہو رہی؟ الحسن والحسین سیدہ شباب اہل الجنہ، اس حدیث کے راوی کون ہیں؟ ابن عمر رضی اللہ عنہما، اور ابو سعید الخدری بھی اس کے راوی ہیں، سنن ترمذی ابن ماجہ میں. یہ حدیث تو بہت عام ہے، لیکن اس حدیث کو سنانے کی ضرورت ہے جو سنن ابن ماجہ اور سنن ترمذی میں ہے، اور اس حدیث کے راوی کون ہے؟ علی بن ابی طالب ہے. اس ان مرویات علی کو عام کرنے کی ضرورت ہے. علی بن ابی طالب کہتے ہیں رضی اللہ عنہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر و عمر سیدا کہول اہل الجنہ، ابو بکر و عمر جنت میں جانے والے وہ لوگ جو 33 سال سے پھر بعد میں 50 سال تک، اس کو کہول بولتے ہیں، کاہل کاہل بولتے ہیں اردو میں، کاہل کیا مطلب؟ یعنی اب وہ چست نہیں ہے، یعنی مطلب یہ ہو کہ 33 سال کے بعد جو اس کے اندر نشاط تھا، جو ایکٹیو تھا، جو پرتیلا تھا، اب تھوڑی ختم ہوتی جا رہی عمر کے اعتبار سے، اسی لیے کہول کہتے ہیں اس کو. بات واضح ہو گیا آپ کو؟ جی. تو یہ جو لوگ جنت میں، یعنی مسلمانوں میں سے وہ مسلمان جو حالت جوانی میں انتقال کر جاتے ہیں، ان کے جنت میں سردار کون ہوں گے؟ حسن حسین. لیکن جو 33 سال کے بعد جن کا انتقال ہوگا جنت میں، ان کے سردار کون ہوں گے؟ ابو بکر عمر اور حسن حسین. وہ 33 سال کے بعد ان کا انتقال ہو، 60 سال کی عمر میں، ان کے سردار کون ہوں گے جنت میں؟ علی بن ابی طالب
60 سال کی عمر میں انتقال ہوا، کون ہوں گے سردار ان کی جنت میں؟ ابو بکر عمر ہوگی۔ اس حدیث کو پیش کرنے کی ضرورت ہے، اور اس کے راوی علی بن ابی طالب۔ علی بن ابی طالب کہتے ہیں رضی اللہ عنہ، ابو بکر و عمر سیدا کہو لأہل الجنہ من الاولین والآخرین، آدم سے لے کر کے قیامت تک جتنے بھی لوگ 33 سال کے بعد انتقال کر گئے ہیں مسلمانوں میں سے، اور ان سب کے سردار ابو بکر عمر ہوں گے۔ منہم الحسن والحسین و ابوہما العلی و ابوہما علی، سب کے سردار کون ہوں گے؟ ابو بکر عمر ہوں گے۔ اور اللہ کے رسول نے علی بن ابی طالب سے کہا، لا تخبرہما یا علی ما دام حیین، وہ زندہ ہوتے ہوئے ان کو بات مت پیش کرو تاکہ عجب نہ آ جائے، ان کے انتقال کے بعد لوگوں میں عام کرو۔ یہ اس بات کی دلیل تھی کہ علی بن ابی طالب ان کے انتقال کے بعد تک زندہ رہیں گے۔ بات واضح ہو گئی؟ اس میں بھی ایک کوشن ہوئی تھی کہ ان کے انتقال کے بعد بھی تم زندہ رہیں گے، اس کے بعد تم کو یہ حدیث پیش کرنا پڑے گا۔ علی بن ابی طالب کے حوالے سے اس روایت کو پیش کرنے کی، عام کرنے کی ضرورت ہے۔ دیکھو، لوگوں میں معروف ہے کہ علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ بڑے بہادر ہیں، اشجع الناس، سب سے بہادر۔ حتیٰ کہ خیبر فتح نہیں ہو رہا تھا، ایک بڑا دروازہ تھا، آپ نے اپنے ہاتھ سے نکالا، اٹھا کے پھینکا تو آسمان میں جا کے پڑ گیا چاند پہ، وہ جو دکھائی دیتا نا وہ وہی دروازہ ہے بولتے۔ یہ اگر اتنا ہی تھا تو اللہ کے رسول علیہ السلام کو تبوک میں اتنا لڑکھڑاتی ٹیم کو لے کے جانے کی ضرورت کیا تھی؟ بدر میں لے کے جانے کی ضرورت کیا تھی؟ علی بن ابی طالب کو ایک کو بھیج دیتے، احد میں ایک کو بھیج دیتے۔ اشجع الناس علی بن ابی طالب ہیں، کوفہ میں مشہور اشجع الناس کون ہے؟ علی بن ابی طالب۔ علی بن ابی طالب سے رہا نہیں گیا، آپ نے جمعہ کا خطبے کا انتخاب کیا، ممبر پر چڑھے۔ مسند البزار دیکھ رہے ہیں آپ، مسند البزار اس کی جلد نمبر تین صفحہ نمبر 14-15، حدیث نمبر 761، اس کا میں خلاصہ سنا دیتا ہوں آپ کو۔ علی بن ابی طالب نے لوگوں سے پوچھا، یا ایھا الناس من اشجع الناس، لوگوں بتلاؤ سب سے بہادر کون ہے؟ کہا کہ انت، کہا کہ آپ، کہا کہ میں بدر میں تھا تو اکیلا تھا کیا میں؟ نہیں نا، کئی لوگ تھے میرے ساتھ۔ احد میں تھا تو اکیلا تھا کیا میں؟ خندق میں فرد واحد تھا؟ نہیں، بڑی تعداد تھی۔ لیکن ارے بہادر تو وہ ہے جب بدر کے میدان میں اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے عریش بنایا گیا تو آپ کے لیے پوچھا گیا کہ جو کون آپ کی نگرانی کرے گا، سب سے پہلے آنے والے ابو بکر صدیق نے کہا کہ میں آپ کا نگران رہوں گا، اکیلا میں۔ کہا کہ وہ بہادر ہیں، جب ہم مکے میں تھے اللہ کے رسول علیہ السلام نماز پڑھ رہے تھے، آپ کے چہرے پر جو تھوکا گیا، اللہ المستعان، آپ کی پیٹ پر اوجڑی ڈالی گئی، ہم میں کا کون تھا جو آپ کو آ کر کے دفاع کرتا؟ اکیلے ابو بکر صدیق تھے، اور آئے اور آ کر کے لوگوں کو ڈھکیلا، لوگوں سے لڑائی کی آپ نے، اور کہا کہ اتخترون رجلا ان یقول ربی اللہ، جو یہ کہتا ہے کہ میرا رب اللہ، اب اس کو مارتی۔ اب اکیلے تھے جو آپ نے آ کر کے جو مردانہ وار مقابلہ کیا۔ کہا کہ یہ بات اللہ نے کس کے بارے میں بیان کی؟ قرآن میں کس کے بارے میں بیان کی؟ کہا کہ وقال رجل مؤمن من آل فرعون، اس کے بعد یکتم ایمانہ، یعنی فرعون کے خانوادے کا ایک شخص جس نے اپنے ایمان کو چھپا کے رکھا تھا، اس نے یہ بات کہی تھی، یعنی اس نے کتم ایمانہ، وہ ابو بکر اظہر ایمانہ، کہا فرعون کے خانوادے کا آدمی تو اپنے ایمان کو چھپا کے رکھا تھا، قرآن نے گواہی دی، اور ابو بکر نے چھپا کے نہیں رکھا تھا ایمان، اظہر ایمان، دنگے کے چوٹے پر میں بھی مسلمان ہوں، میں آپ کے صف میں ہوں، میں کون مارے گا ان کو؟ کہا کہ یہ بہادر کہاں سے، ایسا بہادر کہاں سے آئے گا؟ یہ اس طرح کی حدیثوں کو پیش کرنے کی ضرورت ہے، علی بن ابی طالب کی مرویات میں اس کو عام کرنے کی ضرورت ہے۔ علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ، المعجم الکبیر، حدیث سنن صحیح، کہاں ہے المعجم الکبیر؟ ابھی دیکھا تھا میں، ہے سب سے نیچے دیکھو، جلد نمبر ایک صفحہ نمبر 48-49، حدیث نمبر 14، علی بن ابی طالب نے کہا رضی اللہ عنہ، اللہ انزل اسم ابی بکر من السماء الصدیق، کہ صدیق یہ ہم نے نہیں دیا ابو بکر کو، اللہ نے آسمان سے نازل کیا کہ وہ صدیق ہیں، یہ علی بن ابی طالب نے کہا تھا۔ اللہ اکبر، سبحان اللہ۔ علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کی ایک اور حدیث، اب دیکھو صحیح بخاری میں کتاب فضائل اصحاب نبی میں صلی اللہ علیہ وسلم، جب عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کو ذی‌الحجہ کی 26 تاریخ کو بدھ کا دن تھا، فجر کی نماز میں چورا کھوپا گیا تھا نہیں، آپ اتوار تک باحیات تھے، اتوار کے دن آپ ایک محرم میں آپ کا انتقال ہوا، اور اسی دن آپ کو جنازہ آپ کی جنازے کی نماز پڑھی گئی۔
جب عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کو چھرا گھونپا گیا تو آپ بستر پر تھے اور تڑپ رہے تھے, آپ لوگوں نے گھیر لیا تھا آپ کو, ہر کوئی دعائیں دے رہا تھا اور کوئی آپ کے تعلق سے جو اچھے کلمہ کہہ رہا تھا. تو عبداللہ بن عباس کہتے ہیں کہ ایک شخص آئے اور آ کے میرے کندھوں پہ ہاتھ رکھا, یعنی ایسے ہٹا رہے تھے سب کو, مجھے بھی ہٹایا, ایسے ہٹا کر کے کہا الفاظ الفاظ, اللہ کی قسم سنے پالے سے قابل ہی سنے رہے الفاظ, اقوال زرین بولتے نا. دیکھو علی بن ابی طالب نے کہا, پہلے تو کہا کہ رحمک اللہ, پھر کہا ما خلفت احدا احب الی ان القى اللہ بمثل عمله منك, یعنی اس پورے روئے زمین پر اللہ کے رسول کا انتقال ہو گیا, ابو بکر کا انتقال ہو گیا, اب جتنے لوگ بھی باحیات تھے اب اکیلے تھے میرے لیے جن کے عمل کو نمونہ بنا کے میں اللہ کے لیے عمل کرنے کی کوشش کرتا تھا. اللہ اکبر, کہا کہ ما خلفت احدا, اب تمہارے بعد تم مجھے میرے لیے کسی کو نمونہ بنا کے چھوڑ کے نہیں جا رہے کہ میں کسی تیسرے کو بھی پکڑوں. اللہ کے رسول تھے, ابو بکر تھے تو تم ایک, صحیح بخاری کی حدیث ہے, یہ کوئی نہج البلاغہ کی من گھڑت روایت نہیں پیش کر رہا ہوں میں آپ کو, بات دل لگی کی نہیں, اللہ کی قسم میں صحیح بخاری کی روایت پیش کر رہا ہوں. کہا کہ ما خلفت احدا احب الی ان القى اللہ بمثل عمله منك, تمہارے عمل جیسے عمل کو رکھے میں کچھ بننے کی کوشش کرتا تھا, اب تمہارے بعد کون میرے لیے. اور پھر کہا وایم اللہ, یعنی اللہ کی قسم, ان كنت لاظن ان يجعلك الله مع صاحبيك, میرا تو یہ ایمان ہے کہ اللہ تعالیٰ تم کو تمہارے دو ساتھیوں کے ساتھ رکھے گا, اور اللہ کے رسول اور ابوبکر. کیوں؟ وحسبت انی كنت كثيرا اسمع النبي صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے اللہ کے رسول سے ہمیشہ یہی سنتا تھا, آپ ہمیشہ کیا بولتے تھے, ذهبت, میں کسی کام کے لیے گیا تھا, انا وابوبکر وعمر, میرے ساتھ ابوبکر عمر تھے, ودخلت, میں ایک جگہ پہ گیا تھا, ایک جگہ داخل ہوا, انا وابوبکر وعمر, وخرجت انا وابوبکر وعمر, یعنی اللہ کے رسول اپنی زندگی پوری کی پوری کس سے عبارت تھی, اللہ کے رسول کی, میں وہاں گیا تھا میرے ساتھ ابوبکر عمر تھے, میں وہ کیا میرے ساتھ ابوبکر عمر تھے, میں وہاں سے لوٹ کے آیا میرے ساتھ ابوبکر عمر تھے, اور بھی تھے میرے ساتھ ابوبکر عمر تھے. اللہ اکبر, کون کون شاہد اس کی, کہنے والے کون, علی بن ابی طالب, اللہ اکبر, رضی اللہ عنہ ورضا. صحیح بخاری کی حدیث ہے کتاب المناقب, حدیث نمبر ہے 3671, علی بن ابی طالب کے فرزند, آپ کا خون محمد بن حنفیہ, بہت عظیم عالم دین, آپ ہم نے پڑھا تھا نا گزشتہ درس میں علامیہ میں کہ شیخین کے بعد عثمان اور علی کی تفضیل میں تھوڑا سا معاملہ تھا, سمجھ رہے نا آپ, معاملہ تھا عقیدے کا, لیکن اس سے وہ, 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 وہ فطور نہیں آتا تھا. یہ محمد بن حنفیہ بھی ابو بکر عمر کے بعد علی کو ترجیح دیتے تھے عثمان کے مقابل. اب دیکھو وہ کہتے ہیں میں نے پوچھا میرے والد سے, ان کا نام محمد, ان کا نام ابو القاسم, اللہ کے رسول سے علی بن ابی طالب نے پوچھا کہ اگر مجھے بچہ لڑکا ہو تو میں اس کا نام آپ کا نام رکھوں گا, کنیت بھی آپ کی رکھوں گا بولے, تو اللہ کے رسول نے کہا کہ ہاں, سنن ابی داؤد کی حدیث ہے, اللہ کے رسول کے انتقال کے بعد ہی پیدا ہوئے, تو ان کا نام محمد رکھا, ان کی کنیت ابو القاسم رکھی علی بن ابی طالب نے, سمجھ رہے ہیں آپ. تو یہ کہتے ہیں کہ میں نے میرے والد سے پوچھا ای الناس خیر, سب سے بہتر کون شخص ہے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, قال ابو بکر, قلت, میں نے پوچھا ثم من, پھر کون, کہا کہ ثم عمر. اب یہ کہتے ہیں محمد بن حنفیہ, یہ کہتے ہیں وخشیت ان یقول عثمان, اب تیسرا نام پوچھو تو عثمان بول دیں گے, اس لیے میں خاموش رہ گیا, پھر میں نے آگے بڑھ کے کہہ دیا کہ ثم انت, پھر تیسرا نمبر آپ کا نام, کہا کہ نہیں نہیں, ما انا الا رجل من المسلمین, میں تو عام مسلمان ہوں, ایسا شخص انا صدیق الاکبر کہہ سکتا ہے, اللہ اکبر, کبھی نہیں کہہ سکتے. تو ابو بکر عمر کی تفضیل مسلم علی کے پاس رضی اللہ عنہ, علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ ہمیشہ کہا کرتے تھے, یہ حدیث سنن ابن ماجہ کی ہے اور 106 نمبر حدیث کا صحیح سند کے ساتھ شیخ الباری نے صحیح کہا کہ خیر الناس بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر وخیر الناس بعد ابی بکر عمر, یہ عام قول تھا علی بن ابی طالب کا, علی بن ابی طالب کا, اس کو عام کرنے کی ضرورت ہے. میں بولوں نا کہ آج کا محاضرہ میں اپنی ذمہ داری نبھا رہا ہوں, جتنے لوگ سن رہے ہیں, جتنے لوگ یہاں سے سنیں گے, ناظرین, سب کچھ آپ پر ضروری بنتی ہے یہ بات کہ آپ اس بات کو عام کریں, مرویات علی اس نقطۂ نظر سے پیش کرنے کی ضرورت ہے. جی اس کے بعد دیکھو آپ آخری بات, کیونکہ ایسی روایتیں بہت ہیں جیسے علی بن ابی طالب کہتے تھے کہ آپ عائشہ پہ گالی دیتے ہیں, آپ عائشہ کو برا بلا کہتے ہیں, جبکہ وہ زوجتہ فی الدنیا والآخرہ بولتے تھے,
اللہ کے رسول کی دنیا میں بھی آخرت میں بھی سو جائیں وہ, آپ ان کو گالی دیتے ہیں. علی بن ابی طالب کا یہ قول ام المؤمنین عائشہ کے حق میں سند کی عزت رکھتا ہے, اس کو پیش کرنے کی ضرورت ہے. ایسے بہت ہیں بہت ہیں, وقت کم ہے میرے پاس. آخری بات بس ایک آپ کو ایک ہدایت دینے کے لیے کہ علی بن ابی طالب کے نام پر جو مرویات ہیں, آپ دیکھو جتنی بھی حدیث کی کتابیں ہیں چاہے صحیح بخاری صحیح مسلم سنن اربعہ, اس میں علی بن ابی طالب کے فضائل بیان کیے گئے ہیں. فضائل ایک الگ چیز ہے, یہ ہے آپ کے فضائل پر ہے فضائل پر, لیکن آپ کی جو مرویات ہیں اس کے لیے مسند احمد, مسند ابی اعلی الموصلی, المعجم الاوسط, ان سب میں جائیں گے آپ کو علی بن ابی طالب کی مرویات ملیں گے. آپ قطع نظر اس کی کہ وہ سب پورے صحیح ہیں کہ نہیں ہیں, صحیح بخاری صحیح مسلم میں علی بن ابی طالب کی اتنی مرویات ہیں. دور جدید میں آخری میں فہرست بنائی گئی ہے, آخری میں سب سے آخری میں وہاں جا کے دیکھ سکتے ہیں آپ. تو یہ ایک چوکنا رہنے کی ضرورت ہے. یہ دیکھو ایک نئی کتاب آئی ہے, ایک اچھا کام ہوا ہے, جامع الآثار القولیہ والفعلیہ الصحیحہ للخلیفہ الراشد علی بن ابی طالب وابنہ الحسن بن علی رضی اللہ عنہما. یعنی 900 سے زائد ان کے اقوال افعال, گویا کہ پوری سیرت ان کی صحیح آثار اور صحیح احادیث پر مبنی کتاب ہے. تو ان سب کا خیال رکھیں, اور بالخصوص ہمارے اس دور میں جو علی بن ابی طالب کی جو مرویات ہیں ان کے نام پہ جو بیان کیا جا رہا ہے اس پہ روک لگانے کی ضرورت ہے. اس کے لیے میں اور آپ اہل السنہ کے منار, ہم کو اس پہ قدغن لگانے کی ضرورت ہے. ہاں علی بن ابی طالب کی پیش کرنا ہی ہے اس دور میں, ان روایتوں کو پیش کرنا ہے جس کا ایک موضوع بن سکتا ہے اس کا. ٹھیک ہے, انشاءاللہ میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں, ایک کاروائی باقی جو ہم انعامات کی دے دیں گے. جی کیونکہ دو منٹ باقی ہیں, دو یا تین منٹ. چلیے کوئی سوال ہے انعامات سے پہلے, کوئی سوال اس موضوع سے متعلق؟ سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک.